ختم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تقصروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان بر محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري أنه قال عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني زوفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتا أو من الظوف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى لو كأنه البدر في ليلة التمام وكماله اللهم صل على محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل علي فأقبل الحسن والكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب هذه قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء صلى على محمد فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وقاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد
فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين وقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم وما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال ولو عليك السلام يا أخي ويا وسي وخليفتي وصاحب لواي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. صلى الله عليه وسلم. ثم أتيتنا والكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بذرتي قد زنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله صلى الله عليه وآله بطرف الكساء وهما بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وقاصتي وحمتي لهم لمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن هاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. صلى فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. محمد
وقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا وقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرأك السلام ويقصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فلتأذنوا لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وعليك السلام يا أمين وعي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معنا تحت الكساء. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. وقال عليون عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. وقال النبي والذي بعثني بلق نبيا وصفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر قبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جم من شيتنا ومحبينا وفي مامومون إلا وفرج الله همه يا الله ولا مغمومون إلا وكشف الله غمه يا الله ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته يا الله. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وصعدنا وكذلك شيتنا فازوا وصعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائي في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا
وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين. اللهم اكتبنا من زوار الحسين واجعلنا من الباكين في عزاء الحسين. اللهم انشرنا تحت لواء الحسين. اللهم انشرنا في زمرة الحسين. اللهم ادخلنا الجنة من باب الحسين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام بر محمد وآل محمد صلوات. اے منکر حیدر تیرے بارے میں نہیں ہے، اے منکر حیدر تیرے بارے میں نہیں ہے، والعصر جو مومن ہے خسارے میں نہیں ہے، اور حسنین کے صدقے میں عطا کر تو میں لوں گا، ورنہ تیری دنیا میرے بارے میں نہیں ہے. اور من مات علی حب علی مات شہیدہ، من مات علی حب علی مات شہیدہ، لیکن یہ ہر ایک دل کے سپارے میں نہیں ہے. اور جتنا غم شبیر میں روتا ہوں میں اتنا پانی کا تناسب میرے گارے میں نہیں ہے. اور دریا کی طرح دل میں رواں الفت حیدر، اور دریا بھی ہے ایسا جو کنارے میں نہیں ہے. مل کے بولو نعرہ حیدری علی مالا. سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ آباد رہیں تمام حاضرین محفل کو، ساکنان شاہ فیصل کالونی نمبر 5 امام بارگاہ کربلا، تمام منتظمین جتنے بھی یہاں تشریف فرما ہیں، سامنے تمام بیٹھے ہوئے اہل بلا جشن جو منانے آئے ہیں، ان تمام کو السلام علیکم اور یا علی مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین. مولود کعبہ، زوج مرتضی، بابا حسنین، اور یقیناً ہم سب کا آسرا، لنگر زمین و آسمان، مولود کعبہ، امیر المؤمنین آغا جانم علی ابن ابی طالب علیہ السلام بر محمد و آل محمد، نعرہ صلوات صلی علی محمد و آل محمد. آباد رہیں، شاد رہیں، سلامت رہیں. آپ تمام مومنین کو جشن مولود کعبہ کے لیے بہت بہت مبارکباد دل کی گہرائیوں سے پیش کرتے ہوئے دعا گوہوں کے پروردگار آپ کا یہاں آنا اپنی بارگاہ میں مقبول اور منظور فرمائے. جتنا دور و نزدیک سے آپ یہاں چل چل کے آگئے ہیں، مولا قدم قدم پر آپ سب کے اور ہم سب کے ایک ایک صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو درگزر فرمائے. یہ جشن انشاءاللہ اگلے سال بھی اس سے زیادہ انشاءاللہ توانائی کے ساتھ اس کا اہتمام ہوگا. عامر رضوی صاحب کے لیے بھی دعا ہے، آپ کے لیے بھی دعا ہے. ہم سب کو مولا اگلے سال تک کے لیے زندگی عنایت فرمائے، تاکہ دوبارہ اس جشن میں بیٹھیں، عبادت کریں، پڑھنے والے پڑھیں،
آپ کی طرح ہم سب سننے والے یہاں سنیں، منتظمین انتظامات کریں. مولا غم مظلوم کربلا کے غم کے علاوہ ہر غم سے ہماری حفاظت فرمائے. مولا امام اثر علیہ السلام کا ظہور ہوا چاہتا ہے، دعا کیجئے جب مولا یہاں ظہور فرمائیں تو ان کے آوان، ان کے انصار، ان کے مددگار یہاں سے لبائک کہتے ہوئے جب جاگیں تو آپ اور ہم کم از کم اگر اس فہرست میں نہ بھی ہوں تو کم از کم ان کے آوان، ان کے انصار کے نالین برداروں میں آپ اور میرا نام بھی شمار ہو. آپ کے اس جشن کی مقبولیت کے لیے، بانیان کی نیک توفیقات میں اضافے کے لیے، تنظیم اسیران کربلا کے جتنے اراکین ہیں ان کی بھی نیک توفیقات میں اضافے کے لیے، عامر رضوی صاحب کی نیک توفیقات میں اضافے کے لیے، الحاد سید محمد میاں زیدی صاحب کے لیے، اور اب تمام مومنین جو دلوں میں حاجات لے کر آئے ہیں، تمام دعاؤں کی مقبولیت کے لیے بلند ترین اگر جاگ رہے ہیں تو جشن ولا والی برما احمد علی محمد نعرہ صلوات صلی علی محمد. بھائی کیا کہنے، آباد رہیں، شاد رہیں، سلامت رہیں. مولا آپ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. صاحب یقینی جشن ہے اور مسلسل جشن ہے، ہم تقریباً روزانہ دیئے بسم اللہ نیالی مدد. صاحب آباد رہیں، شاد رہیں. مولا آپ کی چہرے کی رونق کو اور ماشاءاللہ تابانی نصیب فرمائے. مسکراہٹ آپ کی ہمارے دلوں میں اتر گئی ہے. مولا آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو، آپ کے خانوادے کو ہر بری نگاہ سے محفوظ رکھے. سرکار تو یقیناً یہ عبادتوں کا سلسلہ ہے اور یقیناً یہ بہت بڑا ترہ امتیاز ہے ہمارے اور آپ کے لیے کہ آپ اور ہم اتنے بڑے بڑوں کا یہاں جشن منانے کے لیے چھوٹے چھوٹے یہاں آ جاتے ہیں اور اتنے بڑے بڑے لوگوں کا یہاں جشن مناتے ہیں. دعا ہے مولا ہم سب کی عبادت کو قبول فرمائے. قرآن مجید کی اور حدیث قصہ کی تلاوت کی سعادت حاصل فرما رہی تھی واجب الاحترام جناب اصغر صاحب، دعا گہوں مولا ان کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. آمین کہنے میں میں نے عامر بھائی یہاں کی بات نہیں ہے کہیں آپ سمجھیں کہ میں یہاں ٹونٹ کر رہا ہوں، پوری جگہ جہاں جہاں پورے کراچی پاکستان میں بڑا آمین کہنے میں بڑا کتراتے ہیں. میں انشاءاللہ بیچ میں بتاؤں گا آمین کہنے کا فائدہ کیا ہوتا ہے. سن لیجئے میں آپ کو سنا ہی دیتا ہوں. جب آمین کی بات آ ہی گئی ہے، کہا گیا ہے کہ اگر آپ آمین نہیں کہہ پاتے ہیں یا آپ آمین کہنے کے لیے چوک جاتے ہیں تو پتہ نہیں کتنے کا مقدر وہ آمین کہنے سے بننے والا ہوتا ہے، آپ کی آمین کی وجہ سے وہیں رک جاتا ہے. سنو کہ آج 13 رجب کا جشن ہے، میں پیش کر رہا ہوں جشن مناتے ہوئے 4 مصروں سے آغاز کروں گا، پڑھنا کچھ اور تھا مگر دل بن گیا. میں پیش کر رہا ہوں کہ ہم، توجہ ہے کہ ہم علی والے جسے دل سے دعا دیتے ہیں، توجہ رہے گی بھائی، کہ ہم علی والے جسے دل سے دعا دیتے. پھر کیا ہوتا ہے بھائی، ہم علی والے جسے دل سے دعا دیتے ہیں تو اس کی سوئی ہوئی تقدیر جگا دیتے گئے. تو بھائی اس کی سوئی ہوئی تقدیر جگا دیتے گئے اور جتنے پیسوں میں بنے پھرتے ہیں وہ دنیا میں امیر. ارے اتنے پیسے تو ہم محفل میں لٹا دیتے گئے. مل کے بولا نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اور کھلے ایمان سب لکھ نعرہ حیدری. علی مولا، علی مولا، آباد رہو، شاد رہو. دعا گو ہوں یہ آج بھی دور پر فتن ہے، نفسا نفسی ہے، لڑائی ہے، جھگڑا ہے، مار کٹائی ہے، اور آج بھی آج کے آپ کے ہاتھ مولا کی حمایت میں نعرہ حیدری پہ بلند ہو رہے ہیں. میں دعا مانگوں رہا، آمین بول دینا، بڑی دعا ہے کہ جن جن کے ہاتھ نعرہ حیدری پہ بلند ہوتے ہیں مولا ان ہاتھوں کو کبھی کسی کم ظرف اور کمینے کا محتاج نہ کرے. الہی آمین یا رب العالمین. کہا گیا یہ جو ہاتھ بلند ہوتے ہیں نا بھائی، توجہ سے سننا، یہ بلا وجہ یہ شو مارنے کے لیے نہیں ہوتا، یہ دکھاوے کے لیے نہیں ہوتا، پورا عقیدہ ہوتا ہے اس کا. عقیدہ کیا ہوتا ہے؟ یہ ہاتھ ایسے گیا ہے خالی، واپس آئے گا مرادے لے کر آئے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ انشاءاللہ آپ کا ہاتھ دوبارہ جب آتا ہے نا خالی ہوتا نہیں ہے. اور کہا گیا ہے خالی اگر رکھنا ہی ہے جب فرش ویلا پہ آؤ تو اپنا ظرف خالی رکھ کر آؤ تاکہ یہاں پر سے کچھ لیتے ہوئے جاؤ. یہ ظرف نہ بھرا ہو، ظرف خالی ہو. آج دامن پھیلانا ہے، آج مولا سے مانگنا ہے. کہا گیا مولا سے بھی مانگنا ہے، جناب سیدہ سے بھی مانگنا ہے، اور ان دونوں سے اگر لینا ہے نا تو ان کا واسطہ دے کے مانگنا ہے. پھر دیکھتے ہیں انشاءاللہ آپ کی دعا کہاں رک جاتی ہے. دعا ہے مولا غازی کے صدقے ہمارے دامنوں کو ہماری تمام مرادوں سے بھر دے. الہی آمین یا رب العالمین. قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے جناب اصغر صاحب کہ تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے، تمام حمد ہے اس خالق ازل کے لیے. سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے، سکون جھیل کو دیتا ہے جو کمل کے لیے. اور میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے، کہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے. اور پھر اس کے بعد علی مرتضیٰ کا ذکر چلے، کہ پھر اس کے بعد
علی مرتضیٰ کا ذکر چلے کہ جس کے نام خدا نے بدل بدل کے لیے، کہ جس کے نام خدا نے بدل بدل کے لیے. اچھا میری اور آپ کی عبادت بڑا مجبور ہو کے کہنا پڑ رہا ہے کیونکہ مسلسل میں دیکھ رہا ہوں آنے جانے والوں پہ آپ کی نگاہ ٹکی، دائیں اور بائیں دیکھنے سے میری عبادت اور آپ کی عبادت ویسی ضائع ہو جاتی ہے. تو کوشش کیجئے سامنے بالکل خط مستقیم میں دیکھیے جہاں مولا موجود ہیں. مولا آپ سب کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. میں نے بزرگ بار سے کہا تھا آپ حدیث کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ مدینہ گئے تھے، تو وہاں گئے تھے پتہ نہیں عمل کیا تھا نہیں کیا تھا، میں دعا دے رہا ہوں میں پیش کر رہا ہوں، دیکھیے گا کہ کچھ توجہ ہے بھائی، اگر آمادہ ہے تو مل کے بولو ہے جری. پیش کرتا ہوں دیکھیے گا، استقبال فرمائیے گا بھائی. کچھ اس طرح سے میرا دل لگا مدینے میں، ارے کچھ اس طرح سے میرا دل لگا مدینے میں، ارے کچھ اس طرح سے میرا دل لگا مدینے میں کہ میں آ رہا تھا مگر رک گیا مدینے میں. بھائی میں آ رہا تھا مگر رک گیا مدینے میں، اور دعائیں مجھ کو رسول خدا سے ملنے لگی کیوں؟ ارے میں پڑھ رہا تھا حدیث کے ساتھ مدینے میں. بھائی دعائیں مجھ کو رسول خدا سے ملنے لگی، میں پڑھ رہا تھا حدیث قصا مدینے میں، اور نبی کی بیٹی کی مرقت کو چھت میسر ہو. آمین کہو کہ نبی کی بیٹی کی مرقت کو چھت میسر ہو. بھائی خدا سے مانگتا ہوں میں اور کیا مدینے میں، خدا سے مانگتا ہوں میں اور کیا مدینے میں. اور دعا کرو دعا کرو دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے. بھائی دعا کرو کہ ظہور امام ہو جائے، اٹھے گا جلد علم تازیہ مدینے میں. بلکہ کون آ رہا ہے دری، یا علی یا علی، آباد رہیں شاد رہیں. لیجئے صاحب حسب روایت ایک فہرست میرے حوالے کی گئی ہے، اسی فہرست سے متمسک ہوتے ہوئے آج کے جشن کے پہلے منقبت خان مجھے جو حکم دیا گیا برخوردار زین نبی سے میں گزارش کروں گا وہ آئیں اور اپنے مخصوص لہن اور انداز میں بارگاہ امیر المومنین علیہ السلام میں نذرانے منقبت پیش فرمائیں. آپ مومنین اگر تھوڑا تھوڑا اگر آگے آ سکتے ہیں تو بڑی عنایت ہوگی، ضروری نہیں ہے کہ جہاں سفید چادر ہے وہاں بیٹھیں، آگے بھی آگے بیٹھ سکتے ہیں. اور کہا گیا ہے علماء کرام کے جملے میں آپ کو اپنے آسان سادہ عام فہم الفاظ میں بتا دیتا ہوں، ممبر کے قریب وہی تمام مومنین بیٹھتے ہیں جنہیں عقیدہ ہو کہ ہاتھ بڑھائیں گے اور ممبر سے یہاں جو اپنی جھولیاں ہیں وہ انشاءاللہ بھرتے ہوئے جائیں گے. تو قریب قریب آ جائیے، مولا انشاءاللہ آپ سب کی خیر فرمائے. سامعین کرام آج کی اس جشن کے پہلے منقبت خان جناب زین نبی صاحب مدح سرا ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے آپ اور ہماری توفیقات میں اضافے کے لیے اور ہم سب کو مقصروں سے محفوظ رکھنے کے لیے ایک دفعہ جاگتا ہوا جشن والا بلند ترین نعرہ صلوات صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو، بابا علی کا ذکر کرو، بس علی کی بات کرو. نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو، علی کا ذکر کرو، بس علی کی بات کرو. فرشتوں کیسا سوالوں جواب تربت میں، فرشتوں کیسا سوالوں جواب تربت میں، ابا ابا گئے ہو تو بیٹھو علی کی بات کیا کہنے ہیں. با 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 سبحان اللہ سبحان اللہ. علی کا ذکر کرو، بس علی کی بات کرو. با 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 کسی کا نفس
کسی کا وسیع کسی کا خفی کسی کا نفس کسی کا خفی کسی کا وسیع ہو سب صفات ہو جس میں اسی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو باوقت نزیا بالی پہ آئے ہیں مولا باوقت نزیا بالی پہ آئے ہیں مولا ارے کہاں کی موت بس اب زندگی علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو وہ بات ایک غیر کچھ ہی فرق نہیں پڑتا وہ بات ایک ہے کچھ ہی فرق نہیں پڑتا خدا کی بات کرو یا علی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو لحد میں میری اندھیرا ہو غیر ممکن ہے بے شک لحد میں میری اندھیرا ہو غیر ممکن ہے جہاں علی ہو وہاں روشنی کی بات کرو سبحان اللہ جی علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو بوقت نزیا کہوں گا میں مومنوں سے سعید بوقت نزیا کہوں گا میں مومنوں سے سعید نکل رہا ہے میرا دم علی کی بات کرو علی کا ذکر کرو بس علی کی بات کرو سبحان اللہ نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو اور محمد والے محمد صلی اللہ صلی اللہ محمد و آل محمد سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ آباد رہو شاد رہو سلامت رہو یہ تھے جوان فکر منقبت خان ماشاء اللہ خوش لہن برخوردار زین نبی دعا ہے مولا ان کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے جیتے رہو میرا بچہ سلامت رہو مولا آپ کو نگاہ بد سے بچائے لیجیے صاحب پڑھنے والے زین نبی تھے اور میں نے پھر بار بار کہا ادھر ادھر دیکھیں گے درگار دیکھیں آپ کی عبادت ضائع ہو جائے گی
ساری توجہ دھیان رکھیں, جس نے آنا ہے وہ یہیں آ کے بیٹھے گا اور وہی عمل کرے گا جو آپ بڑی دیر سے یعنی مجھ سے بھی پہلے سے آ کے بیٹھے ہیں, جو وہ انشاءاللہ بیٹھیں گے اور سنیں گے. تو مولا آپ سب کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. زین نبی پڑھ رہے تھے اصغر بھائی, دیکھیے گا میں نبی سے ہی بات کو شروعات کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ حیدر کو توجہ ہے بھائی, حیدر کو چھوڑ تم نے بنائے ہیں پیشوا, توجہ, ارے حیدر کو چھوڑ تم نے بنائے ہیں پیشوا, ارے محشر میں خود کہیں گے کہ اچھا نہیں کیا. ارے حیدر کو چھوڑ تو نے بنائے ہیں پیشوا, ارے محشر میں خود کہیں گے کہ اچھا نہیں کیا. ارے تو ان پہ کر رہا ہے بھروسہ, کم مال ہے ارے جس پر کبھی نبی نے بھروسہ نہیں کیا. مل کے گو نارا حیدری, تو اس پہ کر رہا ہے بھروسہ, کمال ہے ارے جس پر کبھی نبی نے, جس پر کبھی نبی نے بھروسہ نہیں کیا, نہیں کیا. آباد رہیں, شاد رہیں نیجی سرکار. ہماری جو فہرست ہے اس میں شہر کراچی نہیں ملک پاکستان بلکہ بین الاقوامی بہت بڑے بڑے پڑھنے والے جن کے یقیناً خلوص کی وجہ سے ان کا نام ہے, یعنی استاد رجب علی خان صاحب, موسیٰ رضوی صاحب, جازب رضوی صاحب, عدنان جعفری صاحب, حسنین جعفری صاحب ماشاءاللہ, اور علامہ سید حسن رضا دیدی صاحب جو کہ چکوال سے ماشاءاللہ ان کا تعلق ہے, وہ ہمارے جشن کا حصہ ہوں گے جو کہ انشاءاللہ کچھ ہی دیر بعد ہمارے یہاں اس جشن میں تشریف لانے ہی والے ہیں. ہم دعا گو ہیں مولا جو جو آنے والے ہیں پڑھنے والے ہیں, پڑھ چکے ہیں, پروردگار ان سب کی صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں نے اکثر کہا ہے یہ جو انٹرنس ہوتی ہے نا آنے کا راستہ, یہ ہمیشہ پیچھے والا ہونا چاہیے تاکہ یہ جو پڑھنے والے جو سننے والے یہ ادھر متوجہ ہی نہ ہو اور ساری عبادت جو ہے وہ ماشاء اللہ بالکل اچھے طریقے سے کر سکے. بہر کیف مولا دعا سے دعا ہے کہ پروردگار ہماری عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. سرکار مجھے حکم ملا ہے اگلے منقبت خاں ہمارے درمیان تشریف فرمائے جناب کمیل حیدر صاحب, ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص لہن اور انداز میں بارگاہ امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام میں اشعار کے منقبت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. ایک دفعہ اس بچے کے لیے, اس سے پہلے زین نے جو پڑھا ان کے لیے, اصغر صاحب کے لیے, اور جو آنے والے ہیں آج تمام جو بیٹھے ہیں جن کو گھروں میں چھوڑ کے آئے ہیں, باپردہ نشستوں میں جو سن رہے ہیں, پروردگار ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. اس دعا کی قبولیت کے لیے مل کے با جمع جشن والا نعرہ حیدری یا حلیم والا برائے خوشنود امام زمان اہل السلام بلند ترین صلوات. سب سے پہلے آپ کو میری طرف سے سلام علیکم و تحفہ عالی مدد, اور تمام موالیان حیدر کردار کو آج کی شب کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. مولا عباس کے پرچم کے سائے میں بیٹھے ہیں, اسی حوالے سے ایک قطع آپ کی سماعت کی نظر کر رہا ہوں, مل کے درود پڑھ رہے محمد والے محمد پر. یہ کرم, یہ کرم اپنے محبوں پر کیا عباس نے. ہائے ہائے ہائے, واہ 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 واہ. یہ کرم اپنے مغیبوں پہ کیا عباس نے, ارے مانگنے مانگنے سے پہلے سب کچھ دے دیا عباس. سبحان اللہ سبحان اللہ, ملکے ملکے حیدری علی مالا. یہ کرم اپنے مغیبوں پر کیا عباس نے, اور موت موت سب کو مارتی ہے یہ سنا تھا آج تک, موت سب کو مارتی ہے یہ سنا تھا آج تک,
अरे मात को मारा सकीना के चचा बा। मिलके कहो नारा सुभान अल्लाह व रजवाते मौला अब्बास बुलंद तर नारा सलावत सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। कलाम का हुक्म हुआ है, बस जैसा कलाम है वैसी शब है। आपकी समझ की नजर कर रहा हूँ, मिलके दुरूद पढ़ दे मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। एक और मरतबा जश्न में सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अगर वो जहाँ सामने मेरे भाई खड़े हैं अगर उनको जहमत ना हो तो यहाँ पे आ जाएं, मिलके जरूर पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं नशे में हूँ, मैं नशे में हूँ, तेरा तेरा रजब है मुझे से मिलो, मैं नशे में हूँ, तेरा रजब है मुझे से मिलो, मैं नशे में हूँ, तेरा रजब है मुझसे मिलो, मैं नशे में हूँ, मुझसे मेरा कलाम सुनो, मैं नशे में हूँ। मिल के बोलो नारा है इधरी, तेरा रजब है मुझे से मिलो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मैं नशे में हूँ। और मैंने मैंने तवाफ़े मिंबरे मौला अली किया, मैंने तवाफ़े मिंबरे मौला अली किया, अरे अब तुम मेरा तवाफ करो, मैं नशे में हूँ। भाई क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, रजब है मुझे से मिलो, क्या कहने, मैं नशे में हूँ। और अंगूर की शराब पे लानत हजार बार, अंगूर की शराब पे लानत हजार बार, इश्के इश्के अली के जाम पियो, मैं नशे में हूँ, तेरा रजब है मुझे से मिलो, मैं नशे में हूँ। बतौर खास शेर कि कह गए कई मैं या अली कहीं आगे निकल न जाऊं, कह गए कई मैं या अली कहीं आगे निकल न जाऊं, अरे जिब्रील मेरे साथ रहो, मैं नशे में हूँ,
تیرا رجب غم مجھے سے ملو میں نشے میں ہوں. اس منقبت کا سب سے اچھا شعر آپ کی سماج کی نظر کر رہا ہوں کہ نشہ نشہ اتار دوں گا تمہارا اے شیخ جی. ارے نشہ نشہ اتار دوں گا تمہارا اے شیخ جی. ارے اس وقت میرے منہ نہ لگو میں نشے میں ہوں. تیرا رجب غم مجھے سے ملو میں نشے میں ہوں. کہہ گئے میں یا علی کہیں آگے نکل نہ جاؤں جبریل میرے ساتھ رہو میں نشے میں ہوں. اور تیرا تیرا رجب ہے بیٹھ کے ایک جا نماز پہ تیرا رجب ہے بیٹھ کے ایک جا نماز پہ بس آج یہ ہی کہتے رہو میں نشے میں ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. تیرا رجب ہے مجھے سے ملو میں نشے میں ہوں. اور اجلت شکار حاجیوں روکو ذرا طواف اجلت شکار حاجیوں روکو ذرا طواف. ارے دیوارو در تو دیکھنے دو میں نشے میں ہوں. مل گئے گا نارا جیو. تیرا اجلت شکار حاجیوں روکو ذرا طواف دیوارو در تو دیکھنے دو میں نشے میں ہوں. اب کچھ کہا اب کچھ کہا علی کو تو کھینچوں گا میں زبان. اب کچھ کہا علی کو تو کھینچوں گا میں زبان. ارے نکلو نکلو مقصرین چلو میں نشے میں ہوں. سبحان اللہ. حق دا امام نعرہ حیدری. نکلو مقصرین چلو میں نشے میں ہوں. اور ہوگی ہوگی نہ مجھ سے آج رعایت مقصروں. ہوگی نہ مجھ سے آج
رعایت مقصروں، ارے خود ہی کہیں پہ ڈوب مرو، میں نشے میں ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہتے ہیں، تیرا رجب غم مجھے سے ملو، میں نشے میں ہوں۔ جناب حسنین اکبر کا یہ کلام تھا، مقطع آپ کی سماعت کی سر، کہ اکبر یہ کاتبین کو اس میں ملک پاکستان کی ایک اور معروف آواز انشاءاللہ بعض آپ سے کچھ ہی لمحوں بعد بلکہ تشریف لا چکے ہیں، واجب الاحترام ماشاءاللہ لہن کے استاد، استاد رجب علی خان صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، استقبال کریں گے ان کا، استاد رجب علی خان صاحب، سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، آباد رہیں، سلامت رہیے، وہ مومنین جو دور دور چلے گئے ان سے گزارش ہے کہ واپس یہاں جہاں بیٹھے تھے اپنی جگہ پہ واپس تشریف لے آئیے، اس سے قبل کہ یہ منقبت خانی کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا جائے اپنی مولا کے اس جشن میں، تنظیم اسیران شام کی جانب سے واجب الاحترام خوش لہن اور خوش عقیدہ جناب سید موسیٰ رضوی صاحب کو، عدنان جعفری صاحب کو اور جناب استاد رجب علی خان صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ مولا آپ سب کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے، مگر بغیر کسی تمہید کے ان تمام مومنین سے جو وہاں کھڑے ہیں اگر بجائے مہربانی وہ واپس یہاں فرش مدحت پہ تشریف لے آئیں گے تو بڑی عنایت ہوگی، جو منتظمین دفعہ ان کی صحت یابی کے لیے بلند تر نعرہ صلوات، تمام مومنین سے گزارش ہے کہ واپس آ جائے، راحت سب کو واپس لے کر آؤ، روفی سب کو لے کر آؤ بیٹا واپس، شاوت جلدی لے کر آؤ، بے شک جناب دعائی دعائی، یہ بزرگار ماشاءاللہ بڑی دیر سے یہاں پر ہیں اور پتہ نہیں یہ انتظامات کرنے کے لیے کب سے یہاں پہ محو عبادت ہیں، ان کے لیے بھی دعا ہے پروردگار ان کو جلد از جلد شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے، الہی آمین یا رب العالمین۔ بھائی وہ جو دور دور کھڑے ہیں اس سے گزارش ہے کہ وہاں واپس آ جائیے، ایسا نہ ہو کہ بالکل سفینے کے قریب ہیں سوار ہوتے ہوتے رہ جائیں، اور یہ جو وقت ہے نا یہ لمحوں میں پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جاتا ہے۔ میں چار مصرے پیش کرتا ہوں، حیدر شاہ یہاں بیٹھے ہیں، میں ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتا ہوں، یہاں پہ عدنان جعفری صاحب بیٹھے ہیں، رجب استاد بیٹھے ہیں، موسیٰ رضوی صاحب بیٹھے ہیں، اصغر بھائی بیٹھے ہیں، میں پیش کرتا ہوں، دیکھیے کہ کیا ہوتا ہے لمحوں میں کیا کیا ہو جاتا ہے، میں پیش کرتا ہوں، دیکھیے گا کہ بھائی علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، کہ علی کے نام پہ تکیہ کیا کیا نہ کیا، بھائی پھر ایسے شخص کا کیا گئے جیا جیا نہ جیا،
پھر ایسے شخص کا کیا ہے؟ جیا جیا نہ جیا, اور ابھی بھی وقت ہے بھائی, ابھی بھی وقت ہے, مالائیوں میں آ جاؤ کہ پھر حیات نے موقع دیا دیا نہ دیا. مل کے کہو نارا حیدری, آباد رہیں شاد رہیں. ملک پاکستان کا ایک اور نامور ذاکر قبلہ علی وقار حضرت علامہ سید حسن رضا دہدی صاحب آف اقبال مولا کی اس بزم میں تشریف لائے, خوش آمدید کے کہتے ہیں اور دعا ہے مولا آپ کی آمد کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, آباد رہیں. قبل اس کے مجھے بتایا گیا کہ استاد رجب علی خان صاحب ماشاءاللہ آج جو یہاں تشریف فرما ہیں ان کی, کیونکہ نوکریاں تمام جتنے پڑھنے والے ہیں پورے کراچی شہر میں ماشاءاللہ محب عبادت رہتے ہیں, تو ان کے یقیناً وعدے ہوتے ہیں, تو وہ وعدے بھی یقیناً نبھانا بہت ضروری ہے. میں یقیناً یہ کہوں گا کہ یہ ان کا منصب نہیں ہے, مگر میں میری مجبوری بن گئی ہے کہ میں انہیں دعوت کلام دینے لگا ہوں. مگر قبل اس کے آپ کا دوبارہ وہ جو نقطے کے ماننے والے ہیں, بلا فصل کے ماننے والے ہیں, ان سے گزارش ہے آگے آگے آ جائیے. جن نقطے پر منجمد ہو جاتے ہیں, جن کو ہمیشہ نقطہ یاد رہتا ہے, بائے بسم اللہ والا جو با کا نقطہ ہے, میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ واپس اپنے مولا کے جشن کی حاضری کے لیے یہاں پر بیٹھ جائیے. میں پیش کرتا ہوں سرکار جشن کا ماحول عامر بھائی دوبارہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں. دیکھیے گا مصحف آپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا. مل کے بولو نارا حیدری. ارے وہ جس کے دل میں ولا کا شجر نہیں ہوتا وہ اپنے باپ کا ہوتا ہے پر نہیں ہوتا, اور علی لہدوے میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. توجہ سر اٹھاؤ کہ علی لہد میں میرے ساتھ ساتھ چلتے ہیں. ارے علی کو علم ہے تنہا سفر نہیں ہوتا, علی کو علم ہے تنہا سفر نہیں ہوتا, اور علی نے خود کو سمیٹا ہے ایک نقطے میں. علی نے خود کو سمیٹا ہے ایک نقطے میں. ارے وگرنہ ان سے علی مختصر نہیں ہوتا. مل کے بولو نارا حیدری, آباد رہیں شاد رہیں. لیجیے سرکار حکم کی تعمیل میں ملک پاکستان کا ایک ایسا نامور نام یقیناً کسی تعارف کا محتاج نہیں, انہوں نے اپنے خطبوں کے ذریعے جو کہ نوحوں کے ذریعے انہوں نے پوری دنیا میں پھیلائے, کربلا کی تشہیر کرنے کے لیے ماشاءاللہ جو ان کی کاوش ہے جناب سیدہ, یہ تنظیم اسیران شام کا جو جشن ہے بس انہی تمام اسیران کے لیے کہ توسط سے ہم دعا گوئیں پروردگار ان کی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بہت ہی خوش لہن, بہت ہی خوش عقیدہ, واجب الاحترام قبلہ حضرت استاد رجب علی خان صاحب سے ہم گزارش کریں گے وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدہ پیش فرمائیں. مل کے بولو جی مل کے استقبال فرمائیے گا نعرہ تکبیر. اچھا دیکھیں میری آواز پیچھے رہ گئی, آپ بھی پیچھے رہ گئے, ساتھ ساتھ بولیں گے میرے بعد, بولیے نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. اور جو جو جاگ رہا ہے جشن منانا ہے مل کے بولو کل ایمان سب لکھ نعرہ حیدری بلندر نارا صلی اللہ محمد والے محمد. یا رسول اللہ یا رسول اللہ علی ولی اللہ علی ولی اللہ یا علی علی مالا علی مولا علی مولا اللهم صل على محمد وعلى محمد. جی ضرور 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 بسم اللہ بر محمد وعلى محمد صلوات اللهم صل على محمد علی علی حیدر بہادر علی علی حیدر بہادر دین دنیا دی چادر حسن حسین دا فادر علی اصغر دا گرینڈ فادر کیا کہنے علی علی توڑ دشمن کی نلی دشمن ڈولے گلی گلی علی مولا حق علی حق علی مولا علی مولا علی علی مولا علی حیدر علی مولا علی علی توڑ دشمن کی نلی دشمن ڈولے گلی گلی حق علی حق علی مولا علی مولا علی نارا حیدری نارا حیدری
ری مولا ری مولا. بھائی سب سے پہلے آپ لوگوں کو السلام علیکم. یا علی مدد. رجب کی طرف سے 13 رجب آپ کو بہت بہت مبارک ہو. کیا کہنے ہیں, واہ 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 واہ, سبحان اللہ. اور میرے بھائی عامر کو مولا زندگی دے, توفیقات میں اضافہ کرے. آپ کی پوری ٹیم کو, آپ کی پوری تنظیم کو, آپ کی پوری انجمن کو مولا سلامت رکھے. آپ نے خوبصورت ترین ہمیشہ فرش عزا بھی اور فرش ولا بھی بچھایا. آپ کی مولا اس ڈیوٹیوں قبول کرے. اور میرے جو میرے دوست میرے بھائی جو پیچھے کھڑے ہیں وہ تھوڑی دیر کے لیے یہاں آ جائیں, اور آپ لوگ بھی جو پیچھے بیٹھے ہوئے تھوڑا تھوڑا سا اگر آگے آ جائیں گے بھائی تو یہ بڑا اچھا رہے گا, ایک جشن والا ماحول بن جائے گا. کیونکہ آج رات مسکرانے کی ہے اور دعاؤں کی رات ہے. آپ جو مانگیں گے آپ کو ملے گا, امیر کائنات کا ظہور ہے. سبحان اللہ. مولا آپ لوگوں کو سلامت رکھے, آپ کی نوکریوں کو قبول فرمائے. کچھ فرمائشیں ہیں وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بر محمد علی محمد علیہ السلام. سلامت رہیں آنے والے تمام ہی مولا کے حبداروں کو. السلام علیکم یا علی مدد. اور جو دور دور بیٹھ گئے بلا فصل کے ماننے والے, کہا گیا ہے کہ آج اگر انشاءاللہ یہاں قریب قریب ہو کے نہیں بیٹھیں گے کیسے یقین دلایا جائے گا کہ یہ ماننے والے اور بلا فصل کے ماننے والے ہیں. تو جو دور دور کھڑے ہیں, وہ جو بچے آ رہے ہیں ان سے بھی گزارش ہے بیٹے جلدی سے آ جائیے. کہا گیا ہے کہ یہ جشن ولا ہو, فرش ادا ہو یا فرش ولا ہو, یہی دراصل سفینہ نجات ہے. جو سوار ہوگا انشاءاللہ اس کا بیڑا پار ہوگا. مل کے ایک دفعہ بولو نعرہ حیدری. علامہ عارف جعفری صاحب مالا آپ کی خیر فرمائے سرکار, آباد رہیں. آپ سے گزارش کروں گا مسجد بوتراب پہ تشریف لے آئیں گے انشاءاللہ رونق میں اضافہ ہوگا. علامہ قبلہ عارف جعفری صاحب آپ سے گزارش ہے کہ مسجد بوتراب پہ تشریف لے آئیے. لیجیے سہار, آپ کے تمام خوبصورت سماعتوں کی نظر آپ کی سماعتوں میں ولایتی رنگ ہولنے کے لیے گزارش کروں گا جناب استاد رجب علی خان صاحب سے کہ اپنے مخصوص انداز میں مالا کی بارگاہ میں منقبت پیش فرمائیں. نعرے کے لیے تو کوئی منع ہی نہیں. علی حق ہے کوئی شک ہے؟ علی حق ہے کوئی شک ہے؟ جڑا نہ مانے اودے ماں پیو تے شک ہے. ہائے ہائے علی حق ہے. کیا کہنے کیا کہنے, واقعی ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. علی حق ہے کوئی شک ہے؟ جڑا نہ مانے اودے ماں پیو تے شک ہے. او بڑا بھڑی حق ہے. علی حق ہے. علی علی توڑ دشمن کی نلی, دشمن ڈولے گلی گلی. حق علی حق علی مولا علی مولا علی نعرہ حیدری علی مولا علی مولا حیدری. آپ کی خیر کریں. دیکھیں جی مولا سے محبت جو ہے نا بڑے مختلف انداز ہیں اس کے, تو یہ ان کا اپنا انداز ہے. مولا ان کے انداز کو سلامت رکھے اور ان کی محبت کو بھی اور آپ لوگوں کو بھی سلامت رکھے. ایک جاگتی ہوئی جشن والی صلوات پڑھ دیں. تعمیل حکم میرا ایک کلام ہے اور مناسبت ہی ہے, میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں, سنیے گا. ہے راست پر, ہے راست پر وہی جسے حیدر سے راہ ہے. بھائی واہ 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 واہ. ہے راست پر وہی جسے حیدر سے راہ ہے. بابا جی حب علی نہ ہو تو عبادت گناہ ہے. بابا مل کے بولو نارا جیو. بھائی آپ کی خیر ہو, مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ بہت زیادہ پڑھتے بھی آ رہے ہیں, آپ اس کو سنبھال رہے ہیں, آپ کی مولا خیر کرے. مولا آپ کو سلامت رکھے. ہاں پھلنا وچوں پھل جیویں, جیو جیو. پھلنا وچوں پھل جیویں ہوندا اے گلاب دا, ਫੁੱਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਫੁੱਲ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਏ ਗੁਲਾਬ ਦਾ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਸਿੱਕਾ ਚਲੇ ਅਲੀ ਬੂਤੁਰਾਬ ਦਾ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਸਿੱਕਾ ਚਲੇ ਅਲੀ ਬੂਤੁਰਾਬ ਦਾ.
حق دائراز مولا ساڈی نماز مولا رب دی آواز مولا عشق دا ساز مولا اے ہو وسیلہ میری رب دی کتاب دا ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا ہر پاسے ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا آپ سب پڑھیے ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا ہر پاسے ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا شیر سنے جی مصطفیٰ کا راج ہے تو کل بھی تھا راج ہے تو کبریا مزاج ہے تو میرے سر کا تاج ہے تو اس لیے بھی ڈر نہیں ہے حشر میں حساب کا ہر پاسے سکہ چلے لی مولا لی مولا آپ خیر ہو آپ کی خیر ہو آپ کی خیر ہو شیر سنے جی عامر بھائی شیر سنیے گا منکران مرتضی پر ہے خدا کی لعنتیں آج لعنت کا بڑا ثواب ہے ویسے منکران مرتضی پر ہے خدا کی لعنتیں عاشقان مرتضی پر عاشقان مرتضی پر ہے خدا کی نعمتیں فیصلہ ہے یہ خدا کی مصطفیٰ کتاب کا ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا ہر پاسے سکہ چلے ابدا ہر پاسے سکہ چلے شیر سنے جی دل میں ہے جو تیری الفت دل میں ہے جو تیری الفت نسل کی شرافت ہے دل میں ہے جو تیری الفت نسل کی شرافت ہے یا علی تیرا یہ چہرہ دیکھنا عبادت ہے یا علی تیرا یہ چہرہ دیکھنا عبادت ہے جانے تیرا ذکر پاک کرنا کام ہے ثواب کا ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا ہر پاسے جیو مقتا پیش کر رہا ہوں علامہ اختر صاحب کا کلام ہے یہ شعر سنے کیا اچھا انہوں نے لکھا مجھ سے گر پوچھی خدا نے مجھ سے گر پوچھی خدا نے برسر محشر یہ بات برسر محشر یہ بات کس کا بندہ ہے تو اختر کس کا ہے تجھ پر یہ ہاتھ نام لے لوں گا میں اپنے مرتضی جناب کا ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب سبحان اللہ سبحان اللہ ہر پاسے سکہ علی بوتراب دا ہر پاسے سکہ چلے علی بوتراب دا بولا جھولے لال کلندر علی مولا
حلیم مولا. ارے آئیے آئیے بسم اللہ, آئیے آئیے درود پڑے گا جو محمد والے محمد. اچھا جی ایک کلام میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں, ہے پرانا کلام لیکن بہت ہی سمجھ لیں کہ آؤٹ آف ونڈر جس کو کہتے ہیں نا, یہ وہ کلام ہے. ایک درود اور پڑھیے گا جی محمد والے محمد. اے رنا آ آ آ آ نہ بھول کر بھی بھائی واہ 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 سبحان اللہ واہ واہ. نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو, نہ بھول کر بھی کبھی تم کسی کی بات کرو, علی کا ذکر علی کا ذکر کرو بس علی کی بات. سبحان اللہ مل کے گو نارا حلیم والا جیو جیو واہ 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 بھائی سبحان اللہ کیا کہنے کسی کی بات کرو نہ بھول کر. آپ کی خیر ہو آپ کی خیر ہو بھائی. شعر سنیں. وہ بات ایک ہے کچھ فرق ہی نہیں پڑتا, وہ بات ایک ہے کچھ فرق ہی نہیں پڑتا, خدا کی بات کرو یا علی کی بات کرو. مل کے بولو حیدر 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 نعرہ حیدری علی والا جیو. بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کی خیر. حیدر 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 مولا. بھائی آپ لوگوں کے مزاج کے شعر سنیں. فرشتوں کیسا فرشتوں کیسا سوال و جواب تربت میں, فرشتوں کیسا سوال و جواب تربت میں, اب آ گئے ہو تو اب آ گئے ہو تو بیٹھو علی کی بات علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق نعرہ حیدری علی مولا جیو. سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کی خیر ہو بھائی. کیا کہنا مل کے مل کے علی مارا جی جی آپ کی خیر ہو آپ کی خیر ہو. شیر سنیں جی ایک اور.
کسی کا نفس کسی کا وسی کسی کا کفی کسی کا نفس کسی کا وسی کسی کا کفی یہ سب صفات ہوں جس میں اسی کی بات علی مالا جیو جیو بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کی خیر ہو بھائی آپ کی خیر ہو آپ کی خیر آپ کی خیر شیر سنیں جی لحد میں میری اندھیرا ہو غیر ممکن ہے لحد میں میری اندھیرا ہو غیر ممکن ہے جہاں علی ہو وہاں روشنی کی بات حیدر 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 جیے جیے علی مارا یار ایک کلام کے شعر مجھے یاد آ رہے ہیں ذرا سنیے گا کون آ رہا علی مارا علی مارا شعر سنیے گا عامر بھائی چھوڑ کر چکی چھوڑ کر چکی یہ کہنے لگی ایک دل زہرا چھوڑ کر چکی یہ کہنے لگی ایک دن زہرا آج غازی کے آج غازی کے لیے کرتا بنایا مل کے بولا نارا ہیدری سبحان اللہ بھائی واہ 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 علی والا علی والا جیو جیو بھائی کیا کہنا ہے مل کے یہ نہیں کر رہا آپ کی خیر وہ میں وہی پڑھ لوں گا جزاک اللہ آپ کی خیر آپ کی خیر یاسر بھائی مولا آپ کی خیر کرے شیر سنیں یار روک کر حضرت روک کر حضرت جبریل کو بولی فضا کسے روک رہی ہیں آپ دیکھیں ذرا اختیارات دیکھیں روک کر حضرت جبریل کو بولی فضا بیت زینب ہے یہاں پوچھ کے آیا بھائی سبحان اللہ کیا کہنے ہیں علی والا جیو جیو آپ کی خیر ہو شہزادہ اکبر پہ بھی سن لیں بھائی ہائے ہائے حسن کہتے ہیں کسے آئے زلیخا کو سمجھ حسن کہتے ہیں کسے آئے زلیخا کو سمجھ علی اکبر کا اگر چہرہ دکھایا جائے بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ جی جی کیا کہنے ہیں مولا عباس کا میں شعر پیش کر رہا ہوں اور آپ یقیناً آپ میں سے جو بھی علم اٹھاتا ہے
तो वो इसको ज़रूर समझिएगा और सोचिएगा ज़रूर कि आप किस हस्ती का अलम उठा रहे हैं। सुने, इसका मतलब है अलमदार से बायत करना, इसका मतलब है अलमदार से बायत करना, सोच कर परचमे अब्बास उठाया जाए। वाह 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 वाह, मिलके गवला रहा है अली, अली मौला जी, अली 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 अली। हाँ हाँ, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आखिरी शेर और इस रात का शेर, और ये बड़ा जरूरी शेर है, आखिरी शेर और इस रात का। आमिर भाई, मीर सज्जाद यही आके कहेंगे महदी, मीर सज्जाद यही आके कहेंगे मेहदी, है कहाँ कातिले जहरा को बुलाया। भाई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। उस्ताद रजब अली खान साहब अपने मखसूस अंदाज में मदह सरात से दुआ है मौला इनकी नेक तौफीकात में इजाफा फरमाए। मौला के जश्न में क़िबला अली वक़ार हज़रत अल्लामा हम्माद हैदर रदी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं, मौला इनकी भी खैर फरमाए। दीजिए साहब कि एक कुशाई का एक रस्म का इनेकाद जो है वो यहाँ इस वक्त किया जा रहा है। ये रस्म आबाद रहें, ठीक है सरकार आबाद रहें। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। क़िबला अली वक़ार हज़रत अल्लामा हम्माद हैदर रदी साहब मौला के बज़्म में तशरीफ़ लाए, खुश आमदेद कहते हैं। मौला आपका साया हमारे सरों पर तादर कायम रखे, आबाद रहें, ये आली मदद हुजूर माशाल्लाह। और तमाम मोमिनीन से गुजारिश है बैठ जाएं, इंशाल्लाह ये परचम कुशाई और के कुशाई का जो अहतमाम होगा वो इंशाल्लाह जश्न के अख्तिताम पे किया जाएगा। आप तमाम मोमिनीन से गुजारिश होती है ना, बिल्कुल इत्मीनान से तशरीफ़ रखिए। जनाब जाज़िब रिज़वी साहब मौला के मंजूर निगाह मनकबत खां मौला के इस जश्न में तशरीफ़ लाए, उनसे मैं दसबस्ता गुजारिश करूँगा कि मस्जिद बुतरा पे आ जाएंगे तो वो जो थोड़ा सा जो गैप है इंशाल्लाह वो भी फिल हो जाएगा। आबाद रहें शाद रहें, मौला सलामत रखे। इमाम रिज़वी साहब का साया आपके सर पे तादर कायम रहे, आबाद रहें। उन तमाम मोमिनीन से जो अपनी जगह छोड़ चुके हैं उनसे गुजारिश करूँगा बैठ जाइए ना, जश्न ख़त्म हुआ है ना, पढ़ने वालों ने अभी तमाम अपनी मनकबतें पेश की हैं, आप बिलावजह खड़े हो गए हैं। दोबारा गुजारिश करूँगा अपनी ही ख़ास जगहों पर दोबारा तशरीफ़ रखिए। इंशाल्लाह जश्न अपनी पूरी रूहानियत और पूरी मुकद्दसात के साथ शुरू हो चुका है और इंशाल्लाह पढ़ने वाले इंशाल्लाह एक एक करके मदासरा होंगे। क़िबला अली वक़ार हज़रत अल्लामा सैयद हसन रज़ा दहदी साहब और सफ़ाक चकवाल से हम गुजारिश करेंगे मस्जिद बुतराब पर तशरीफ़ लाएँ। ठीक है सरकार, मुझे हुक्म मिला है कि परचम कुशाई पहले कर दी जाए, फिर उसके बाद इंशाल्लाह जो जश्न है वो अपनी पूरी ताबनाकी के साथ इंशाल्लाह अपनी पूरी आबोताब के साथ वैसी जारी और सारी रहेगा। क़िबला हसन ददी साहब को भी खुश आमदेद, हम्माद हैदर ददी साहब को भी खुश आमदेद। परचम कुशाई के लिए सारे आलम पे तेरी नजर। अली अली हैदर हैदर, अली अली
खुद ने बोला मैं जिसका मौला अली उसके मौला मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला कुछ मुस्कुराए तो कुछ दिल मिलाए तेरी विलायत शजरों को बोला तुम्हें खुदा जब हारिस में रवाना सब ये कहने लगे देख कर हाँ ये फैसला है खुदा का बदल नहीं सकता अली का नाम जहाँ से निकल नहीं सकता जहाँ अली के गुलामों की बादशाही हो तुम्हारे फतवों का बाजार चल नहीं सकता हसरत से जो आसमां देखते थे अरे दामाद बनते भी कैसे नबी के मेराज पर फैसले हो चुके थे फर्श की जानिब जब अर्श से आया चूम के चौखट तारे ने बताया फातिमा का है बस हम सफर صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد پروردگار اس سورہ فاتحہ سورہ قدر سورہ اخلاص کی تلاوت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور اس مومنین کی جانب سے اس بہترین اہتمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور اس کے اہتمام کرنے والوں کو بہترین اجر سے نواز اللهم صل على محمد وآل محمد دعائے سے حوالے بھی کرو نا یار ہم نے بھائی اس شدید خوشی کے موقع پر جو ہے وہ ایک مریض ہیں جو کہ پروردگار عالم انہیں جو ہے شفا کاملہ اور عاجلہ عنایت فرمائے خدا جو ہے وہ جلد سے جلد سید محمد میاں زیدی کو پروردگار جو ہے مولا علی علیہ السلام کے صدقے خدا جو ہے وہ شفا کاملہ اور عاجلہ عنایت فرمائے ان کے بچوں پر ان کی جو ہے ان کا سایہ سلامت رکھے اور اب ہم سب کی سلامتی کے لیے ہماری مقامات مقدسہ کی حفاظت کے لیے بارگاہوں کی حفاظت کے لیے مومنین اور ماتمیوں کی جو ہے سلامتی کے لیے مل کر باواز بلند صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد نومی نقوی ابن صاحب عالم اللہ تعالیٰ اس کو صحت کاملہ عطا فرمائے سب لوگ مل کے بولو آمین مولا پجدل پاک نومی کو صحت کاملہ عطا فرمائے اور الوی صاحب کو ڈاکٹر صاحب کو رضا صاحب کو اور الحاج محمد میاں زیدی کو صحت کاملہ عطا فرمائے نعرہ حیدری یعنی گرامی تشریف فرما ہے ان کا جتنا وقت قیمتی ہے یقیناً آپ کو احساس ہوگا کہ ملک پاکستان شہر کراچی بالخصوص بڑی محفلیں ہیں اور بڑے وعدے ہیں ان کے آگے جانوں کے لیے تو یقیناً انہوں نے آگے جا کر بھی اسی طرح عبادت کرنی ہے اس میں یقیناً پوری خلوص کے ساتھ عبادت کرتے ہیں تو میں آپ سے گزارش کروں گا وہ تمام بچے وہ تمام جوان ہم سن کم سن جتنے دور دور چلے گئے ہیں بھائی دروازے کے پاس ان سے گزارش ہے آ جائیے حیدر حیدر بولتے ہوئے در پہ چلے گئے آپ
واپس آ جائیے فرش مدحت پہ واپس آ جائیے برائے مہربانی تاکہ جشن کا باقاعدہ آغاز دوبارہ سے جو سلسلہ منقطع ہو گیا تھا اس سلسلے کو دوبارہ جاری اور ساری کرتے ہیں ملا لیتے ہیں بچوں سے جوانوں سے گزارش ہے بیٹا آ جاؤ عامر بھائی اگر وہاں کھڑے میں مجھے دکھائی دے رہے ہیں عامر بھائی انہیں بھیج دیجیے یہاں پر مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہمارے ملک پاکستان میں چکوال والی زبان بولوں کیا کہوں مجھے سمجھ نہیں آ رہا سرکار جیتے رہے اردو دان سارے ہیں تو بھائی آ جائیے مجھے واقعی اتنی اچھی وہاں کی اور کوئی زبان آتی بھی نہیں اور میں اردو پر ہی بس گریپ رکھتا ہوں تو بھائی برائے مہربانی تھوڑا تھوڑا قریب آ جائیے بیٹھنے کی ایک باقاعدہ سعادت ہے جنہیں پتہ ہے جو جانتے ہیں جو جانتے ہیں جو نہیں جانتے ہیں بہرحال آج وہ سن لیجئے فرش مدحت پہ اسے ذکر کو بیٹھ کر سننے کی ایک بڑی خاص عبادت کا ایک صلہ ہے وہ میں پیش کرتا ہوں دیکھیے گا کہ جو مومن بھی سر فرش ولا بیٹھ گیا اب تمہاری مرضی بھائی کھڑے رہو نہ کھڑے رہو مجھے احساس ہو جائے گا جو بیٹھے میں ہیں نا انہیں بھی احساس ہو جائے گا تم لوگ آ کیوں نہیں رہے یہاں پر کہ جو مومن بھی سر فرش ولا بیٹھ گیا ارے جو مومن بھی سر فرش ولا بیٹھ گیا ارے اس کے پہلو میں علمدار وفا بیٹھ گیا ابھی پرچم کشائی کر کے آ رہے ہو ارے اس کے پہلو میں علمدار وفا بیٹھ گیا اور فرش محفل کا ہوتا ہے کہاں سب کو نصیب دکھ رہا ہے ارے فرش محفل کا ہوتا ہے فرش محفل کا ہوتا ہے کہاں سب کو نصیب بھائی زہرا کا جسے حکم ملا بیٹھ گیا زہرا کا جسے حکم ملا بیٹھ گیا اب جو نہیں کھڑے ہیں وہاں پہ جو بیٹھے میں یہاں وہ کیوں بیٹھے ہیں وہ جو کھڑے ہیں بڑی آسانی سے تمام لوگوں کی بات ذہن میں میں نے پیوست کر دی ہے انشاءاللہ ہمیشہ یاد رہے گا کہ جشن میں آنے کے باوجود جو لوگ مسلسل اعلان کے باوجود بھی بیٹھ نہیں پاتے ہیں یہ ٹک جو ان کی ٹانگیں اکڑی ہیں اکڑی کی اکڑی رہتی ہیں نہیں مڑ پاتی ہیں مولا سے دعا گو مولا ان کو بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے الہی آمین یا رب العالمین مسکراتے ہوئے چہروں کے ساتھ آج کا جشن منائیے اپنے اذان سے تمام پریشانیاں دور فرما لیجئے غازی سرکار کے علم سے ابھی ابھی آپ ماشاءاللہ بوسا دے کے آ رہے ہیں میں اس سے قبل کہ اگلے منقبت خواہ کو دعوت کلام دوں غازی کے کیونکہ آپ پرچم سے ہو کے آئے ہیں بس وہی ایک مطلب چند اشعار پیش کر کے انشاءاللہ عبادت کو شروع کرتے ہیں جنہوں نے شعر اشعار سنے ہیں وہ دعاؤں میں یاد رکھیں جنہوں نے نہیں سنے غور سے سنیں گے اور ایک ایک لفظ پر توجہ دیں گے انشاءاللہ آپ کو محسوس ہوگا اور کیا محسوس ہوگا میں پیش کر رہا ہوں دیکھو سننا سر اٹھاؤ کہ بھائی تسکین کا احساس ہے عباس کا پرچم عامر سننا بھائی تسکین کا احساس ہے عباس کا اگلا مصرع تم سب کے لیے ارے تسکین کا احساس ہے عباس کا پرچم بھائی شیعوں کو بہت راس ہے عباس کا پرچم بھائی تسکین کا احساس ہے عباس کا پرچم کہ شیعوں کو بہت راز ہے عباس کا پرچم ارے کیا ڈر ہے اگر پاس ہے عباس کا پرچم بھائی اپنے لیے عباس ہے عباس کا پرچم ارے اپنے لیے عباس ہے عباس کا پرچم اور سچ یہ ہے کہ جس بام پہ یہ ہاتھ گڑا ہے ارے لگتا ہے اس چھت پہ ہی عباس کھڑا ہے مل کے بولو نعرہ تکبیر سب مل کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت اور دونوں ہاتھ اٹھا کے کھلے ایمان سب الک نعرہ حیدری جیتے رہو آباد رہو شاد رہو جشن منانے کا یہی حق ہے اور تم اور میں سنتے نہیں جشن مناتے ہیں مولا آپ سب کی خیر فرمائے اور یہ جو میرے بھائی پیچھے بیٹھے ہیں نا حضرات آپ یقین جانیے آپ تو پھر بھی سو گئے ہوں گے مجھے یقین ہے ان میں سے ایک بھی ابھی تک اچھی طریقے سے نیند لے نہیں سکا مگر کیا کریں رجب میں بھی اگر سو گئے تو بہت بڑا غضب ہو جائے گا بھائی علی مولا جیو جیو ارے رجب تو جاگنے کا ہے اور جگانے کا ہے کیسے کر کے حیدر حیدر کر کے بس یاد رکھیے گا لیجیے سرکار آپ کی ان صداؤں کو دوبارہ سے بلند کرنے کے لیے ملک پاکستان شہر کراچی کی ایک معروف آواز ایک بہت ہی پرخلص ادادار تشریف رکھتے ہیں جناب سید موسیٰ رضوی صاحب میں ان سے گزارش کروں گا وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں اپنے مخصوص انداز میں نذرانہ عقیدت بصورت منقبت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں بھائی کی کیونکہ ماشاء اللہ مسلسل عبادات میں ہے مسلسل ہر شب عبادت ہے صبح تک عبادت ہے پھر نوکری کا سلسلہ جو کہ پیٹ کے لیے بھی ضروری ہے گھر کے لیے کہا گیا کہ روزی کے لیے جو آپ کوشش کرتے ہیں یہ بھی ہمارے امام کا ہی حکم ہے حلال روزی آپ کی اور مجھ پر واجب ہے تو مولا ان کی خیر فرمائے ان کی صحت و سلامتی کے لیے میاں محمد زیدی صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے جو بیمار ہیں ان کی تمام کی شفا یابی کے لیے بلند ترین اگر جاگ رہے ہو جشن والی
بر محمد و آل محمد صلوات صلی علام خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام بلند سے بلند ترین صلوات سرکار یقین کریں کہ مولا کا مسلسل ڈیوٹیوں کا سفر ہے آواز بالکل بھی اس قابل نہیں ہے جو ٹوٹی پھوٹی آواز ہے وعدہ وفا کرنے کے لیے یہاں تشریف لایا ہوں چند اشعار اس سے پہلے چار مصرع سماعت فرمائیں ایک دفعہ خاندان زہرہ پر بآواز بلند نعرہ صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد عشق حیدر جو کسی شخص میں پایا نہ گیا عشق حیدر جو کسی شخص میں پایا نہ گیا عشق حیدر جو کسی شخص میں پایا نہ گیا دل کی کیا بات کریں ہاتھ ملایا نہ گیا بھائی با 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 سبحان اللہ جی مل کے کون آنا ہوئے یری علی مولا کیا بات کریں ہاتھ ملایا نہ گیا ابھی میرے بھائی آغا رضا سب سے گزارش کر رہے تھے سرکار کہ آگے آ جائیں فرش ویلا پہ تشریف رکھیں شعر دیکھیں بطور خاص آیا نہ گیا سوچئے کیسے وہ آ جائیں سر بزم ویلا جن سے احمد کے جنازے میں بھی آیا مل کے کہو حیدر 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 سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ چند اشعار استاد الشعرا جناب گوہر جارچی صاحب کا لکھا ہوا کلام اس سے بس دو سے تین اشعار کی زحمت سماعت فرمائیں ایک دفعہ درود پڑھیں بآواز بلند وہ نسلی خاندانی ہیں نسب نامے بتاتے ہیں سرکار آپ لوگوں کا امتحان ہے دوسرے مصرے میں سماعت فرمائیں وہ نسلی خاندانی ہیں نسب نامے بتاتے ہیں جو خوش ہو کر علی کے نام کا نعرہ لگاتے ہیں وہ نسلی خاندانی ہیں نسب نامے بتاتے ہیں شعر بطور خاص نبی نے کیا کہا تھا آپ کو یہ ہم بتاتے ہیں نبی نے کیا کہا تھا آپ کو یہ ہم بتاتے ہیں علی پیدا نہیں ہوتے علی تشریف مل گئے حیدر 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 سرکار آپ سن بہت اچھا رہے مولا آپ سب کو سلامت رکھے وہ نسلی خاندانی ہے نسب نامے بتاتے ہیں کہ لگا کر نعرہ حیدر کہا کعبے نے یہ کھل کر لگا کر نعرہ حیدر کہا کعبے نے یہ کھل کر جہاں پر در نہ ہو حیدر وہیں پر در بناتے سبحان اللہ علی مہاراج جی نسلی خاندانی ہے نسب نامے بتاتے ہیں اور سرکار وعدے کے مطابق آخری شعر سماعت فرمائے بتاتے ہیں بتاتے ہیں بتاتے ہیں کہا کہا جبریل نے آ کر رسول حق سے خیبر میں
کہا جبریل نے آ کر رسول حق سے خیبر میں علم علم ان کو نہیں دینا یہ سسرے بھاگ جا. سبحان اللہ سبحان اللہ. سرکار اس کی آواز ذرا کھول دیں. موسیٰ رضوی صاحب نے بھی ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں کہہ دیا عبادتیں ہیں گلے ساتھ نہیں دے رہے. اگر آپ نے بھی ساتھ چھوڑ دیا بھائی پھر تو یقین جانیے منہ ہلتا ہوا دکھائی دے گا, آواز کچھ بھی نہیں آ رہی ہوگی. جیتے رہو بھائی, آباد رہو, خوش رہو. دل کھول دیا جیسے آپ نے, آپ نے ہاتھ بھی چھوڑ دیے, اس طرح آواز کو بھی چھوڑ دیجیے. مولا ان سب کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. یہ جو یہاں ماشاءاللہ جو ابھی تصویر بند ہو رہے ہیں ان سب کی, اور جو آپ انہیں دیکھ رہے ہیں بلا وجہ یقین یقین کریں آپ انہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, تصویر تو ہو رہی ہے ہوتے رہے. ایک دفعہ اپنی ہم سب کی صحت و سلامتی کے لیے بلند تر بلند تر نعرہ صلوات. اچھا مجھے جوش ہے نا آج, جو تیرا رجب والا وہ اندر ہے تو صحیح, باہر نہیں آ رہا ہے. بڑی عجیب سی بات ہے. زیدی صاحب کچھ معاملہ ہوا ہے میرے خیال میں, زیدی صاحب کوئی معاملہ ہے. میں کوشش کرتا ہوں دیکھیں کہ یہ جو اندر اندر جو چھپ گئے نا وہ باہر نظر آئے. دیکھیے گا کہ بھائی اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے, سن لیا. دیکھو بھائی اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے, ارے اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے کہ اندر کا جو دھمال ہے باہر دکھائی دے. ارے اچھوں کا ذکر ہے تو کچھ اتنی اچھائی دے کہ اندر کا جو دھمال ہے باہر دکھائی دے, اور ان مست موالیوں پہ کچھ اتنا تو کرم کر کہ ہر ماتمی کو آج کلندر دکھائی دے. مل کے بولا دم دم سکیلا کلندر علی مالا علی مالا. جیتے رہو جیتے رہو, آباد رہو, شاد رہو. ہمیں یہ انڈائریکٹ تو نہیں ڈائریکٹ ہی ہو گیا, مگر عامر بھائی کو ایک مشورہ ہے برادرانہ اور دوستانہ کہ اگلی دفعہ جب یہ محفل ہو تو بجائے کھلے کی جگہ, وہ جو اندر والی جگہ ہے وہاں کہا گیا ہے کہ وہاں پہ جتنے یہ جو مجمع ہے نا یہ جو آواز غائب ہو جاتی ہے وہ آواز وہیں پہ رہتی ہے اور بڑی اچھی آواز سنائی دیتی ہے. جیتے رہو کمیل, سلامت رہو, آباد رہو. لیجیے سرکار اگلے منقبت خاں مولا کے بہت ہی پر اثر بہت ہی ماشاء اللہ پرخلوص ادادار ہیں جناب عدنان جعفری صاحب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت بصورت منقبت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائیں. ایک دفعہ جو آ کر پڑھ کے جا چکے ہیں, ابھی جو پڑھ رہے ہیں اور جو پڑھنے والے ہیں, آپ تمام سن رہے ہیں, جو سننے والے مزید آنے والے ہیں, جو نہیں آ سکے پتہ نہیں کیا مجبوری ہے, تو ہم جملہ تمام کی صحت و سلامتی کے لیے ہماری توفیقات میں اضافے کے لیے بلند تر نعرہ صلوات صلی علی محمد و آل محمد. آپ تمام احباب کو ولادت باسعادت جشن مولود کعبہ بہت مبارک ہو. سرکار بس اختصار سے کلام پیش کروں گا, لیکن جس نے مجھے داد نہیں دی تو نیچا کے پکڑ بھی لوں گا, جانتا ہوں یہاں پر میں. یہ روز روز نئے انکشاف بند کرو شبر بھائی, یہ روز روز نئے انکشاف بند کرو, یہ بات بات پہ اب اختلاف بند کرو. تمہاری گھر ابو طالب سے بن نہیں سکتی, پھر اس کے لال کے گھر کا طواف بن. بھائی واہ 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 واہ, مل کے کہو نارا ہے دری علی مالا. جی کس بلندی پہ عقیدہ ہے بتانا چاہیے, کس بلندی پہ عقیدہ ہے بتانا چاہیے, یہ علی کا دل ہے سو کھل کر منانا چاہیے, سو کھل کر منانا چاہیے, مرتضی کا ذکر سن کر مرتے ہیں تو کیا کروں, ارے مرتضی کا ذکر سن کر مرتے ہیں تو کیا کروں, دشمنان مرتضی کو مر ہی جانا چاہ. بولو حیدر حیدر حیدر
हैदर हैदर भाई वाह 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 सुभान अल्लाह जी सरकार बस इख्तिसार से कलाम पेश कर रहा हूं अली के जिक्र पा चेहरा बदलने वाले लोग अली के जिक्र पा चेहरा बदलने वाले लोग अली के जिक्र पा चेहरा बदलने वाले लोग यही तो होते हैं शजरा बदलने वाले लोग यही तो होते हैं शजरा बदलने वाले लोग हमारे साथ मिलाएंगे क्या कदम अपने कदम कदम पे अकीदा बदलने वाले लोग कदम कदम पे अकीदा बदलने वाले लोग ना जाने क्यों वो खिलाफ ना जाने क्यों वो लिबासे अजा से जलते हैं खिलाफ खाना काबा बदलने वाले लोग खिलाफ खाना काबा बदलने वाले लोग सरकार अभी यहाँ परचम खुशाई हुई थी अलम का जिक्र कर रहा हूँ खिलाफ खाना काबा बदलने वाले लो गजब खुदा की वो दोजख की सिमत जाएंगे अलम को देख के रास्ता बदलने वाले लो अलम को देख के रास्ता बदलने वाले लोग अलम को देख के रास्ता बदलने वाले लोग सरकार एक मिसरा हुआ था कि सभी को मिल गए लेकिन हुसैन को ना मिले आखिरी मिसरा अलम को देख के रास्ता बदलने वाले लोग सभी को मिल गए लेकिन हुसैन को ना मिले चराग बुझते ही खैमा बदलने वाले लोग चराग बुझते ही खैमा बदलने वाले लोग चराग बुझते ही खैमा बदलने वाले लोग सरकार आखिरी मिसरा और आपसे ज्यादा दरे हुसैन पे दरे हुसैन पे फितरुस उठा उड़ा यही कह के यही पे रहते हैं लिखा बदलने वाले लोग क्या बात है भाई सुभान अल्लाह अदनान जाफरी साहब हज़्ब मंशा हज़्ब आदत आपने बहुत ही खुश लहन अंदाज में बहुत ही खुश अकीदा अंदाज में मौला की बारगाह में नजराना अकीदत बसूरत मनकबत पेश फरमा रहे थे दुआ है मौला इनकी भी नेक तौफीकात में इजाफा फरमाए आमीन कह दिया कीजिए भाई आमीन कहने का बड़ा सवाब है और यकीन जानिए मैंने शुरुआत में बिल्कुल इब्तिदा में कहा था आमीन कहने की जो वजह है बार बार क्यों कहा जाता है बहुत ज़रूरी है आपके एक एक के आमीन ना कहने की वजह से न जाने कितनों का किस्मत का फैसला वहीं ठहर जाता है कि आज तो इस नए इस वक्त इस लम्हे ये आमीन कहता तो सबकी दुआ हो जाती पूरी तो दुआ दुआ है मौला हम सबकी नेक तौफीकात में इजाफा फरमाए एक दफ़ा हम सबकी नेक तौफीकात में इजाफे के लिए बुलंद से बुलंद से बुलंद तर नारे सलावत जीते रहें आबाद रहें शाद रहें सलामत रहें कहा गया कि ये जो मामलात हैं मनकबत खाने भी साथ साथ चलते रहे एलानात भी होते रहें दुआया कलमात भी होते रहें फ़ोटो सेशन भी होता रहे ये ज़रूरी है आखिर में क्योंकि तमाम लोग बड़े अजीब अंदाज़ में तितर बितर हो जाते हैं मौला हम सबकी खैर फरमाए आपने किया हुआ क्या है आप यहाँ क्या करने के लिए आए हैं मैं आपको दोबारा याद दिला देता हूँ सरकार ये जो बैठे हैं मैं इनसे भी यकीनन मैं आपको भी याद दिला देता हूँ आप यहाँ करने क्या आए हैं आप बैठे कहाँ हैं कि भाई इमरान से बेहतर कोई सुल्तान दिखा दो
توجہ ہے عمران حضرت ابو طالب علیہ السلام کہ بھائی عمران سے بہتر کوئی سلطان جیتے رہیں بھائی عمران سے بہتر کوئی سلطان دکھا دو ارے جس کا ہو رسالت پا بھی احسان دکھا دو ارے عمران سے بہتر کوئی سلطان دکھا دو جس کا ہو رسالت پا بھی احسان دکھا دو ارے ہم نے تو سزا رکھا ہے قصر ابو طالب ارے تم بھی کوئی قصر ابو سفیان دکھا دو مل کے بڑا دم دم سکیلا لکھر علی مالا علی مالا سبحان اللہ آباد رہے لال سائی آپ سب کو اپنے وہاں دوبارہ دربار کی زیارت نصیب فرمائیں لیجئے آمین کے ساتھ دس بستہ گزارش کروں گا ایک اور خوش لہن خوش عقیدہ منقبت خان بہت اچھے انداز سے پڑھتے ہیں جناب جاذب رضوی صاحب سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں نذرانہ منقبت پیش فرمائیں جزاک اللہ بابا زب الانتر صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد دعا ہے اس پرچم کے سائے تلے جناب پاک بی بی سیدہ کی بارگاہ میں جناب پاک بی بی سیدہ آپ تمام حاضرین محفل کا یہاں پر آنا قبول کریں جن جن حضرات نے اس پرجوش جشن کو سجانے میں جو بھی کاوش کی ہے جناب حسین ابن علی ان تمام لوگوں سے راضی رہیں آپ جتنے بھی حاضرین محفل لوگ ہیں آپ تمام حضرات حسین ابن علی کے سوا کسی کے محتاج نہ رہیں آج کی اس بابرکت رات کے صدقے اس بابرکت ذکر کے صدقے آئندہ آنے والے سال جو یہ جشن ہے آپ تمام لوگ مجھ سمیت یہی جشن کربلا معلہ میں نجف اشرف میں امام علی مقام کے روضے پر منائیں جس کے دل میں اہل بیت کا جتنا اونچا مقام ہے اتنی بلند صلوات بھیجیں محمد و آل محمد قبلہ حسن بھائی حماد بھائی آغا بھائی اجازت ہے جس پرجوش طریقے سے پرنیت ہو کے آپ لوگ کی جشن منا رہے ہیں اس سے صاف ظاہر ہے کہ رونے کا سلیقہ اور جشن منانے کا طریقہ ہم لوگوں سے بہتر کوئی نہیں جانتا چار مصروں سے ڈیوٹی کا آغاز کرتا ہوں اس سے اندازہ ہو جائے گا میں نے کتنی دیر یہاں پر ڈیوٹی انجام دینی ہے آواز تھوڑی سی خستہ ہے تو گزارش کروں گا کہ اشعار پر زیادہ غور کریں جس طرح آپ لوگ کر رہے ہیں کہ عشق ہے در عشق ہے در اگر ملا ہوتا عشق ہے در اگر ملا ہوتا مشکلوں کا نہ سامنا ہوتا کہ تم پہ پڑتے نہ لعنتیں اتنی حق جو زہرا کا دے دیا با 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 بھائی سبحان اللہ واہ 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 جیے جیے واہ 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 عشق ہے در بابا زہ بلند تر صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد آگے بھی اسی طرح حسین ابن علی کی بارگاہ میں ڈیوٹیاں انجام دینی ہیں ایک منقبت سے نہایت اختصار کے ساتھ چند اشعار میں پیش کروں عامر بھائی حسن بھائی حماد بھائی قبلہ آغا بھائی کمیل بھائی جتنے بھی حضرات اربعین کے دوران نجف سے کربلا کا سفر کرتے ہیں اس مجمع میں لاکھوں افراد آپ کو ملتے ہیں آپ نہ ان کو جانتے نہ وہ آپ کو جانتے ہیں فقط ذہن میں ایک بات ہوتی ہے کہ یہ میرے حسین ابن علی کا ماننے والا ہے
उससे एक अपनाइत हो जाती है, एक मोहब्बत हो जाती है। मतलब मैं पेश कर रहा हूँ डॉक्टर बिलाल काज़मी साहब का लिखा हुआ कलाम है कि सुनेगा कि गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है। जॉन भाई सुनेगा, गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, किसी भी मुल्क का हो उससे प्यार होता है। गमे हुसैन में जो अश्क बार होता है, किसी भी मुल्क का हो उससे प्यार होता है। शहजादी ज़ैनब की अजमत बयान कर रहा हूँ मैं कि जरी के गैस को रोका वहां पे ज़ैनब ने, जरी के गैस को रोका वहां पे ज़ैनब ने, जरी के गैस को रोका वहां पे ज़ैनब ने, जहां इमाम को बस इख्तियार होता है, जहां इमाम को बस इख्तियार होता है। शेर सुनेगा शहजादे अली अकबर की बारगाह में के कहां हो आके रकाबों को चूम लो यूसुफ, कदमों को भी नहीं रकाबों को, ये जहन में रखिएगा, कदम बोसी भी नहीं है रकाबे हैं। कहां हो आके रकाबों को चूम लो यूसुफ, कहां हो आके रकाबों को चूम लो यूसुफ, कि राहवार पे अकबर सवार हो। माला जिए जिए के राहवार पे अकबर सवार होता है। जो भी हम हुसैन इब्ने अली की बारगाह में आंसू बहाते हैं, वो आंसू खुद अपना मुकाम बयान कर रहा है। इस शेर में सुनेगा कि मैं अश्के गम भी हूं ज़ैनब का एक सिपाही भी, मैं अश्के गम भी हूँ ज़ैनब का एक सिपाही भी, मेरा भी लश्कर शहबे शुमार होता है, मेरा लश्कर शह में शुमार होता है। एक किबला सुनेगा हसन भाई, हमाद भाई, आमिर भाई, आगा भाई, एक कहावत है सूरज को चराग दिखाना। इस कहावत का उलट इस्तेमाल किया है डॉक्टर बिलाल काज़मी साहब ने। मैं शेर में पेश कर रहा हूं, आपके जितनी बुलंद समात होंगी उतना ही ये आपके दिल के करीब होगा। सुनेगा कि इमाम असर है महवे तवाफ कब्र हबीब, इमाम असर है महवे तवाफ कब्र हबीब। सुनेगा इमाम असर है महवे तवाफ कब्र हबीब, इमाम असर है महवे तवाफ कब्र हबीब, यहाँ चिराग पे सूरज निसार हो भाई। सुभान अल्लाह, चिराग पे सूरज निसार होता है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। सरकार वफा की यहाँ पे परचम कुशाई हुई है, वो हम लोग एक रिवायत बचपन से सुनते आ रहे हैं कि जब सरकार दो आलम के दोनों बाजू कलम हो गए तो मशकीजा उन्होंने दांतों में अपने दबाया।
وہ منظر مصائب کا میں فضائل میں پیش کر رہا ہوں. کیا ہے کہ آ دبا کے دانتوں میں دریا چلے ہیں یوں عباس, دبا کے دانتوں میں دریا چلے ہیں یوں عباس, دبا کے دانتوں میں دریا چلے ہیں یوں عباس, کہ جیسے شیر کے منہ میں شکار ہوتا. سبحان اللہ, جزاک اللہ, آباد رہیں, جیتے رہیے, آباد رہیے. یہ تھے جناب جاذب رضوی صاحب, کلام تو انہوں نے پیش کیا مگر کیا کریں کہ انہوں نے پوری کربلا یاد دلا دی. بڑے اچھے اشعار بہت ہی خوبصورت انداز میں پیش فرمائے, مولا ان کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے. اچھا ٹھیک ہے, آباد رہیں, شاد رہیں, سلامت رہیں. تو میں گفتگو ہو رہی تھی جناب, انہوں نے پوری کربلا یاد دلا دی. دعا گوہیں مولا ہم سب کو یہ سفر نصیب فرمائے. آمین بول دینے میں بھائی کوئی حرج نہیں ہے. تصویر ہو رہی تھی, آپ نے پہلے دیکھا نہیں, کیمرہ ہوتا ہے سامنے, دو چار لوگ کھڑے ہوتے ہیں, اس میں سے لائٹ جلتی ہے, تصویر بن جاتی ہے, پھر وہ نیٹ پہ آ جاتی ہے, وہاں بھی تو دیکھ سکتے ہیں. ایک دفعہ جاگتی ہوئی بلند ترین نعرہ سلامات. تو ایسا بھی نہیں کہ میں کہوں یار گاؤں دیہات سے تھوڑی آئے ہو, اب تو ہر جگہ پر یہ بڑی کامن سی چیز ہے, موبائل ہے تو کیمرہ ہے اور ہر جگہ یہ فیسلٹیز اویلیبل ہیں. چلے صاحب ہم دعا مانگتے ہیں, کربلا جانا ہمیں نصیب فرمائے, کہ جس خاک پہ سویا ہے محمد کا نواسا, ارے جس خاک پہ سویا ہے محمد کا نواسا, ارے مجھ کو علی اکبر کی وہ جاگیر دکھا دے. ارے جس خاک پہ سویا ہے محمد کا نواسا, ارے مجھ کو علی اکبر کی وہ جاگیر دکھا دے. اور کچھ اور نہیں مانگتا تجھ سے میں خدایا, ارے تو مجھ کو فقط روضہ شبیر دکھا دے. ایک دفعہ بولو بلند ترین نعرہ صلوات. رسول کی حدیث شاید یاد نہیں کہ جس نے میری زیارت کرنی ہو میرے یہ نواسا جو ہے نا اس کی روضے کی زیارت کر لے, وہ بالکل ایسی ہے جیسے اس نے میری زیارت کی ہے. تو دعا گوہیں پروردگار ہمیں کربلا مولا کی تمام زیارتیں نصیب فرمائے, با آرام اور ہر سال یہ سعادت نصیب فرمائے. لیجیے صاحب مجھے حکم جو ملا تھا, علمدار حسین صاحب ہمارے درمیان تشریف رکھتے ہیں, کامران بھائی بھی یہاں تشریف لائے ہیں, مولا کے بدہ سرا کمیل بھائی بھی تشریف لائے ہیں, خوش آمدید کہتے ہیں, گزارش کریں گے اگر مسند بتراب پہ آ جائیں گے تو ان شاء اللہ رونقوں میں اور اضافہ ہو جائے گا. اچھا ٹھیک ہے سرکار, جناب علمدار صاحب سے ہم دس بستہ گزارش کریں گے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائے. ایک دفعہ ہمارے جو مہمانان گرامی تشریف لا چکے ہیں, ماشاءاللہ بڑی دور سے بڑا لمبا سفر کر کے کراچی تشریف لائے ہیں, ان سب کی صحت یابی کے لیے مل کے ان کا استقبال کریں گے. بلند ترین بن محمد و آل محمد نعرہ صلوات صلوات صلی علی محمد. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے, درود و سلام محمد و آل محمد کے لیے. صلی علی محمد و آل محمد. بس دامن وقت میں زیادہ گنجائش بھی نہیں ہے, سردی بھی ہے, تو بس تھوڑی سی جو میری ڈیوٹی ہے وہ آپ لوگوں کی نظر کروں گا. پہلے ایک شعر کے ساتھ آپ لوگوں کے ساتھ بار دیگر نعرہ صلوات. علی پڑھنا, علی پڑھنا مصلے تے, علی پڑھنا مصلے تے تو دس ملا سزا کیے. نعرہ حیدری بر محمد و علی محمد نعرہ صلوات. اللهم صل علی محمد و علی محمد. علی پڑھنا, توجہ چاہیے آپ لوگوں کی, علی پڑھنا مصلے تے
تو دس ملا سزا کیے خدا خود نو علی آکھے جے میں آکھاں گناہ نعرہ حیدری حیدری ہم لوگ ابھی انچولی سے نکلے قبلہ کے ساتھ تو راستے میں ہی حسن بھائی نے مجھے ایک قصیدے کا حکم دیا کہ یہ آپ نے آج پڑھنا ہے مسعود بھائی بھی ساتھ تھے وہاں تو ان لوگوں نے میرا ساتھ دے دیا تھا جو ہم سارے راستے جشن مناتے ہوئے آئے ہیں تو اب آپ لوگوں نے میرا ساتھ دینا ہے یہاں پہ تو میرے ساتھ ساتھ بولنا ہے تو تاکہ جشن جو ابھی اپنی معراج پہ ہے اس کو مزید ہم نے اوپر لے کے جانا ہے بار دیگر نعرہ صلوات مل کے بولو نعرہ حیدری حیدری آ میرے مولا دے در تے آ میرے مولا دے در تے میرے مولا دے در تے میرے مولا دے در تے سب بولو میرے مولا دے در تے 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 آؤ میرے مولا دے در تے میرے مولا دے در تے سر چوکٹ تے رکھ کے تو گنج ونج جھولی بھر کے او گل سن کم لیا او مائیا انج عمراں کمائیا حق علی علی دم علی علی ہاں علی علی دم علی علی آنکھو علی علی دم علی علی نعرہ حیدری سن شادا قصیدہ ولیاں دے ولیدا سن شادا قصیدہ ولیاں دے ولیدا میرے مولا علی دا جنہیں نعرہ نہیں لایا ان کچھ نہیں کمایا علی علی دم علی علی آنکھو علی علی دم علی علی مل کے بولو نعرہ حیدری سن شادا قصیدہ ولیاں دے ولیدا سن شادا قصیدہ ولیاں دے ولیدا جنہیں نعرہ نہیں لایا ان کچھ نہیں کمایا حق علی علی دم علی علی آنکھو علی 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 دم علی علی آنکھو علی علی کمبر تو پوچھ لے ابو ذر تو پوچھ لے کمبر تو پوچھ لے ابو ذر تو پوچھ لے جلے در تو پوچھ لے کنے راشن مکایا کنے خیبر اڑایا حق علی علی دم علی علی بولو علی علی دم علی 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 دم علی علی حق علی علی دم علی علی کمبر تو پوچھ لے ابو ذر تو پوچھ لے کمبر تو پوچھ لے ابو ذر تو پوچھ لے جلے در تو پوچھ لے کنے راشن کمایا کنے خیبر اڑایا حق علی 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 حق علی علی حق علی علی حق علی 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 نعرہ حیدری علی مولا حیدری دم دم سکی سردار کلندر بھائی سبحان اللہ آباد رہو علمدار مولا آپ کی خیر فرمائے
بڑے اچھے انداز میں ماشاءاللہ آپ کلام پیش فرما رہے تھے، مگر کیا کریں کہ کراچی شہر میں ابھی اس طرح یہ والا ماحول ابھی بڑا بننے میں ٹائم لگے گا۔ ہاں آن لائن جب سن لیتے ہیں تو وہاں، کیونکہ ماشاءاللہ مجمع ساتھ دے رہا جیسا آپ نے کہا، تو وہ ہم جھوم بھی جاتے ہیں اور مزہ بھی آنے لگتا ہے۔ مولا آپ کی خیر فرمائے، اور جتنے بھی زاکرین ہیں ان کا اور میرا ہم سب کا ایک عقیدہ ہے کہ آپ تو یہاں بیٹھے ہیں بظاہر ماشاءاللہ مولا نے یہاں بلایا، مگر ہم نے سنانا وہ نہیں ہوتا ہے جو اس وارث یہاں کی جو وارثین ہیں، اصل وارثین جو ہمیں ان آنکھوں سے دکھائی دیتے نہیں ہیں وہ یہاں موجود ہیں۔ تو ایک دفعہ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، وہ آپ کو دیکھ کر خوش ہو رہے ہیں، ایک دفعہ ان کی خوش نودی کے لیے بلند ترین نعرہ صلوات صلی اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، آباد رہیں شاد رہیں مولا، کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا علیہ السلام کے۔ اور اس قوم کا ایک ماشاء اللہ ترہ امتیاز رہا ہے کہ جہاں علی علی پہ پابندی لگائی گئی نا، اس قوم نے وہیں پر علی علی کیا ہے کہ نام علی تھا خطرہ جہاں جان کے لیے، توجہ، ارے نام علی تھا خطرہ جہاں جان کے لیے، بھائی ہم نے علی کے نام وہی جان کے لیے، بھائی نام علی تھا خطرہ جہاں جان کے لیے، بھائی ہم نے علی کے نام بگی جان کے لیے، اور اس واسطے بھی رب نے بنایا نبی کے بعد، ارے جزدان بھی تو چاہیے یہ قرآن کے لیے، مل کے بولو نارا حیدری مالک، بسم اللہ آباد رہے۔ لیجیے سرکار، میں بات کر رہا تھا، دوبارہ مہمان کا ایک تذکرہ آ گیا، مولا ان کی خیر فرمائے۔ تو کراچی شہر بڑا قریب قریب ہم یہاں رہتے ہیں، تو جو دور سے آتے ہیں ان کا استقبال پروٹوکول بھی ویسے ہی ہونا چاہیے تاکہ وہ جب یہاں پر پڑھیں تو انہیں احساس ہو کہ یقیناً انہیں بھی احساس ہے کہ ہم کتنی دور سے ہیں۔ چکوال سے ہمارے برادران تشریف لائے ہیں، مولا ان کی خیر فرمائے۔ جیتے رہیں آباد رہیں سلامت رہیں۔ سرکار میں دعوت کلام دینے لگا ہوں ایک ایسے ذاکر کا جس کا ماشاءاللہ کہا گیا ہے کہ وہ سناتے نہیں ہیں، وہ جو پڑھ رہے ہوتے ہیں نا وہ دکھا رہے ہوتے ہیں، میں ریاکاری کا بالکل قائل نہیں ہوں، مولانا کی خیر فرمائے۔ اچھا جب یہ ماشاءاللہ مسکراتے ہیں، بڑی پیاری مسکراہٹ ہے، اور یقین جانیے تصویر میں بھی اتنی ہی اچھی مسکراہٹ آتی ہے۔ سرکار لیجیے، میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا، میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں کہ بھائی تیرا رجب ہے، ذرا جھوم کر کے دیکھتے ہیں، جو جھومنا جانتے ہو بھائی، دھمال ہے سنا ہے وہی والے جھوم، بھائی تیرا رجب ہے ذرا جھوم کر کے دیکھتے ہیں، اور جہاں لوگ مردہ ہیں وہاں دھوم کر کے دیکھتے گئے، ارے تیرا رجب ہے ذرا جھوم کر کے دیکھتے ہیں، اور جن کے دل مردہ ہیں وہاں دھوم کر کے دیکھتے ہیں، اور بڑی پرکشش آتی ہیں تصویریں ہماری سب کی، ارے بڑی پرکشش آتی ہیں تصویریں ہماری، بھائی سنا ہے منافق ہمیں زوم کر کے دیکھتے ہیں، مل کے بڑا نعرہ حیدری قبلہ علی وقار حضرت سید حسن رضا زیدی صاحب سے ہم گزارش کریں گے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں بصورت خطاب۔ ان کی ہم سب کی تمام جملہ اسیران شام کے جتنے اراکین ہیں، عامر رضوی صاحب ہیں، مولا ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، اگلے سال ان کو یہ جو دونوں ہاتھ ان کے بلند ہو رہے ہیں بس اس سے بھی زیادہ بڑا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان کے اٹھتے ہاتھوں کی سلامی کے لیے، آپ سب کی سلامتی کے لیے قبلہ پڑھنے جا رہے ہیں، ان کی قوام کی جو پڑھنے جا رہے ہیں اس کی قبولیت کے لیے بلند ترین نعرہ حیدری۔ جی جی بارے دیگر میرے اشعار میری قبر کا کندھا کر دے، میرا ایک ڈبے سے گزارا ہو جائے گا، تھوڑا سا لیٹ چل رہے ہو۔ زندہ باد زندہ باد، یہ بند ہو گیا جور جن دشمن، تمام دشمنوں پہ جو لعنت نہیں بھیجتے ہوں تمام لعنتیوں پہ بھی لعنت، مل کے بولو کل ایمان سو لکھ نارا حیدری محمد نارا صلوات صلی اللہ۔ میرے اشعار
میری قبر کا کندھا کر دے. میرے اشعار میری قبر کا کندھا کر دے, اور دل کا یہ تخت بھی عباس کو نندہ کر دے. اے ہائے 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 بھائی, سبحان اللہ سبحان اللہ, عباس کو نندہ کر دے, واہ واہ واہ. دل کا یہ تخت بھی عباس کو نندہ کر دے, اور خالق سے کہہ رہا ہوں تو نے بخشا ہے نا عباس کو یہ پاک علم. واہ واہ عامر رضوی, دل کر رہا تینوں مصرے دوبارہ پڑھوں تاکہ چوتھے مصرے پہ یہ دھڑکنے جو ہے نا علی علی کر کے ہتھیلیوں پہ آ جائیں. دل کا یہ تخت بھی, آج کی سب سے بڑی دعا یہی ہے. آپ کے لیے میں کیا دعا مانگوں, آپ کو تو خود جلی دیکھ رہا ہے آج, وہ آپ کے ساتھ جشن میں شریک ہے. مالک آپ کو یہ لائٹیں تھوڑی سی ان کی طرف کرو, ذرا ان کے روشن چہرے بھی مجھے نظر آئیں, تھوڑی سی ان کو گھما دو تھوڑا سا, پرچم کو شائی نہ ہوتی. کوئی نہیں کوئی نہیں, آپ دل کی روشنی سے دیکھیں میاں صاحب. دل کا یہ تخت بھی عباس کو نندہ کر دے, اور تو نے بخشا ہے نا عباس کو یہ پاک علم, جو بھی جلتا ہے علم سے اسے اندھا کر دے. مل کے بولو حیدر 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 حیدر. بھائی واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, جیو جیو. جو بھی جلتا ہے علم سے اسے جیے جیے اندھا کر دے. تیرے ادراک میں کب ہے یہ دراڑوں کا طلسم, تیرے ادراک میں کب ہے یہ. اچھا رضا بھائی سے میری کوئی چار پانچ سال پہلے ملاقات ہوئی تھی خیمہ عباس, میں نے 6 محرم کو مجلس پڑھی تھی ایک, تو کمال ایک حسرت تھی رضا بھائی سے بھی ملاقات کی. ڈرائیور اچھا ہونا تو مسافر بور نہیں. واہ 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 واہ, مل کے بولا ادھری حلیم والا. مالک نوکریاں قبول کرے, سنگت اسیران شام میاں محمد زیدی صاحب. اچھا آپ کی وجہ سے میں عامر کو بھی زیدی کہتا رہتا ہوں, وہ عامر رضوی صاحب ہیں, یہ میاں محمد زیدی صاحب ہیں, کمیل, ان سب کی یہ نوکری اپنی بارگاہ میں قبول و منظور ہو. حماد حیدر زیدی صاحب بھی بیٹھے ہیں, ان کو بھی زیادہ انتظار نہیں کرانا. بار بار انہوں نے بلایا کہ آپ بھی آ جائیں جشن میں, آپ بھی آ جائیں آپ بھی آ جائیں. ٹھیک ہے میں نہیں بلاؤں گا, میں نہیں بلاؤں گا. کیوں نہیں بلاؤں گا, 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے. بھائی واہ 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 واہ, جیو جیو. 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض میں, 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے, سویا نصیب تم کو جگانے نہیں دیا. بھائی جیو جیو, کیا کہہ لیں کیا کہہ لیں, واہ واہ واہ. 13 رجب کی رات بھی, اچھا میں 33 نمبر والا ذاکر ہوں, میں آپ سے گزارش کروں گا, آپ میرے بڑے بھائی ہیں, کوشش کریں مائک میں داد نہ دیں, چونکہ یہ پھر انہیں تھوڑا سا ریلیف مل جاتا ہے وہ ان کے حصے کی. اب آپ کوشش کریں کہ آغا صاحب جتنی آواز آپ سارے مل کے نکالیں. 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے, 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے, 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے, 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے. عامر رضوی صاحب چوتھے مصرے پہ فیصلہ کرنے لگا ہوں کتنا پڑھنا ہے اور انہوں نے کتنا سننا ہے. 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے, سویا نصیب تم کو جگانے نہیں دیا. وہ 6 7 8 بندے اگر نہ آ کے بیٹھے میں قلم توڑ گئی پھینک جاؤں, ساری زندگی شعر ہی نہ کہوں. 13 رجب کی رات بھی حیدر کے بغض نے, سویا نصیب تم کو جگانے نہیں دیا. محشر میں جا سکے گا وہ جنت میں کس طرح, جس کو علی نے جشن میں آنے نہیں دیا. حیدر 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 حیدر, اس کو بند کر دو.
سر ایک لفظ استعمال ہوتا ہے آغا صاحب میری لاکھ مجال ہے, ایک لفظ استعمال ہوتا ہے بے تکا, کیا استعمال ہوتا ہے؟ آج بے تکا بھی ہنسو تو عبادت ہے. جلدی سے آپ اپنے انتظامات کر لیں, آج بے تکا ہنسنا بھی عبادت ہے. خوشی اس صحن کی منانا ہے واجب. ہاں خوشی اس صحن کی جو بھی آپ کے انتظام, آپ تھوڑا سا ادھر ہیں, تھوڑا سا ادھر ہیں, بزرگوں کی زیارت ہونے دیں. یہ جو بھائی کے پاس کیمرہ ہے نا, ایک کیمرہ اوپر سے لگا ہے, یہ تصویریں آئیں گی فیس بک پہ, اس کیمرے میں جو آئے گا نا اس کی ساری رپورٹ جائے گی ہمارے وقت کے امام کے پاس. پھر سرکار فائنل سگنیچر کر کے ایک کاپی رکھیں گے آفس میں, ایک اوپر بھیج دیں گے. چوتھے مصرے میں دیکھوں گا کون بندہ سانس لے رہا ہے حسن زیدی کے ساتھ نہیں بولتا. میں کہہ رہا ہوں خوشی اس صحن کی منانا ہے واجب, کیوں زمانے کو شجرا بتانا ہے واجب. تھک گیا ہو تو بس کرتا ہوں یار, میں آ گیا میری نوکری ہو گئی یار. خوشی اس صحن کی با جماعت نعرہ لگے گا, اس سے بڑا نعرہ لگے گا رعایتی نمبر لے کے میں پاس نہیں ہوتا. دل کی دھڑکنیں علی علی کریں تو پھر بولنا, مل کے با جماعت نعرہ لگانا, کم از کم تمہاری آواز نجف تک جائے. میں کہہ رہا ہوں خوشی اس صحن کی منانا ہے واجب, زمانے کو شجرا بتانا ہے واجب, جنازہ بھی کوئی پڑا ہو صحن میں تو تیرا رجب مسکرانا ہے واجب. مل کے بھائی چھیڑ خانی والی بات ہو جائے گی اور خون کا امتیاز لکھوں گا. ایک اعلان آغا صاحب کر رہے ہیں, ایک اعلان حماد بھائی کریں گے, ایک اعلان میاں صاحب کر رہے ہیں, ایک اعلان حسن زیدی کر رہا ہے, ایک اعلان عرش سے ہو رہا ہے. کیا خون کا امتیاز لکھوں گا, سارے شجروں کے راز لکھوں گا, آج بندوں سے کہہ رہا ہے خدا مسکراؤ نماز لکھوں گا. بولنا میرے ساتھ, مسکراؤ مسکراؤ نماز لکھوں گا. علی علی تیرے علی علی کب ہے؟ علی علی یار کھول لو نہیں میاں صاحب مائک پہ نعرہ نہیں لگانا آپ نے. علی علی حیدر بہادر. اچھا علی علی حیدر بہادر, دین دنیا دی چادر, دین دنیا دی چادر, حسن حسین دا فادر, علی اصغر دا گرینڈ فادر, علی علی توڑ دشمن کی نلی, دشمن ڈولے گلی گلی, حق علی حقا علی مولا علی مولا علی, علی علی حیدر بہادر, دین دنیا دی چادر, حسن حسین دا فادر, علی اصغر دا گرینڈ فادر. بسم اللہ نعرہ ولایت, نعرہ ولایت, مومنین کے جذبات ہیں یا علی اور جذبات کا اظہار. علی حق ہے, کوئی شک ہے؟ علی حق ہے, کوئی شک ہے؟ جڑا نہ مانے اودے ماں پیو تے شک ہے, جڑا نہ مانے اودے ماں پیو تے شک ہے. علی حق ہے, علی حق ہے. نعرہ حاضری, نعرہ حاضری. یہ وقت میرے وقت میں نہ ڈالیے گا. تیرے ادراک میں کب ہے جشن شروع کیا جائے سرکار؟ تیرے وہ تو میں ذرا ماحول چیک کر رہا تھا کہ آپ سننے کے موڈ میں, میں تو سمجھا تھکے ہیں آپ, لیکن آپ تو بڑے فریش ہیں. Yeah.
تیرے کیمرہ مین بھائی آپ اگر میں سے ناراض ہوں تھوڑا سا آپ یہ سب سویٹر والے انکل کے پیچھے آ جائیں یہ پیچھے والے بندے جو ہیں نا ذرا ڈسکاؤنٹ لے رہے ہیں میرے سے آپ کیمرہ لے کے ادھر آ جائیں کیمرہ لے کے نا آپ تھوڑا اچھا چلیں آپ ذرا میرے ساتھ رہیے گا تیرے جشن شروع کر دیا میں نے کم از کم اس وقت 40 قطعے صرف 13 رجب پہ میرے پاس ہیں 12 اور 13 رجب پہ نہیں 13 رجب پہ ظہور کے نہیں ظہور کے بعد کے اب یہ آپ پہ ہے آپ نے کتنے پڑھوانے ہیں اور ظہور کے بعد کی ایک مسدس بھی ہے ایک نظم بھی ہے ویسے تو محمد بھائی نے پڑھنا ہے لیکن آپ اگر آپ سنتے رہیں تو میں سنتے سنتے صبح کر دوں گا تیرے ادراک میں کب ہے چار مصرے پڑھ کے دیکھتے ہیں سرکار کہ آسان آسان پڑھنا ہے یا مشکل کشا کے ماننے والوں کے سامنے مشکل پڑھنا ہے تیرے ادراک میں کب ہے یہ دراڑوں کا طلسم تیرے ادراک میں کب ہے یہ دراڑوں کا طلسم در حقیقت کسی سلطان کی سلطانی ہے کاش حسن زیدی کے پر ہوتے نا اور چوتھا مصرع پرواز کر کے پڑھتا اتنا مزہ ہے مجھے میں نے اپنے آپ کو کہا تھا واہ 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 تیرے ادراک میں کب ہے یہ دراڑوں کا طلسم آپ میرے ساتھ ہیں نا وہ پیچھے والے آپ بھی میرے ساتھ وہ ٹوپی والے بھائی ہیں میرے ساتھ تھوڑا سا اپنا ہونے کا احساس دلاتے رہیے گا تیرے ادراک میں کب ہے یہ دراڑوں کا طلسم در حقیقت کسی سلطان کی سلطانی ہے صدیوں پہلے یہاں ایک شیر کی ماں آئی تھی یار آپ کو سلام ہے یار آپ کو سلام ہے یار آپ کو سلام ہے یار بس ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے در حقیقت کسی بھائی مجھ سے داد لو آپ آپ کو داد ہے واہ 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 کیا حسین سن رہے ہو اس کے بعد داد مانگوں ساری زندگی نہ سننا میرے سے داد لو لیکن جشن اتنا منانا کہ جبریل گواہ بن جائے در حقیقت کسی سلطان کی سلطانی ہے صدیوں پہلے یہاں ایک شیر کی ماں آئی تھی یہ اسی شیر کی دیوار مہربانی ہے دیوار مہربانی کے اس لیے بولو میں آپ کو سب کو ابھی ملا رہا ہوں تاکہ آپ باجماعت نعرہ لگائیں فیصلہ جو بھی کرے اس میں الجھ پھیر نہ ہو فیصلہ جو بھی کرے اس میں الجھ پھیر نہ ہو آپ پہلے مصرے کی داد دیں گے پھر دوسرے کی دیں گے پھر تیسرے کی دیں گے وقت بھی زیادہ لگے کوشش کریں چار مصروں کی داد اکٹھی کر کے ایسے دیں کہ نجف تک آپ کی آواز جائے میں کہہ رہا ہوں فیصلہ جو بھی کرے اس میں الجھ پھیر نہ ہو میں بھی جلدی میں ہوں آپ بھی جلدی میں آغا صاحب جلدی میں حماد صاحب بھی جلدی میں ایک ہستی اور بھی جلدی میں تھی بتانے لگا ہوں کتنی جلدی میں تھی میں کہہ رہا ہوں فیصلہ جو بھی کرے اس میں الجھ پھیر نہ ہو وہ علی ہوتا ہے جو پل کے لیے زیر نہ ہو اتنا بے چین تھا وہ اس کی زیارت کے لیے گھر کی دیوار گرا دی کہ کہیں دیر نہ ہو سلامت ہو بھائی سبحان اللہ کیا کر کیا بات ہے صاحب خوش رہو خوش رہو جی جیو گھر کی دیوار گرا دی کیا کہنے کہا کہا یہ برسر کعبہ نشان کیسا ہے
کہا یہ برسر کعبہ نشان کیسا ہے، ملا جواب یہی فیصلے رضا کے ہیں، ملا جواب یہی فیصلے رضا کے ہیں، اور خدا کا گھر ہے یقیناً علی کی ملکیت۔ کوئی پٹواری صاحب بیٹھے ہیں تو جب آپ زمین منتقل کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، مالک کے سائن لیتے ہیں نا، ملا جواب یہی فیصلے رضا کے ہیں، ملا جواب یہی فیصلے رضا کے ہیں، اور خدا کا گھر ہے یقیناً علی کی ملکیت، یہ ایک لکیر نہیں دستخط خدا کے ہیں۔ کیا پیاری دلیل دی ہے یار، سبحان اللہ، یہ ایک لکیر نہیں، یہ ایک لکیر نہیں، آندھی کبھی بارش کبھی طوفان کا عالم، کس نے کہا مقرر؟ اس کے بدلے یہ سنو، فیس بک پہ چڑھا دینا کہ احسن زیدی نے کہا ہے، آندھی کبھی بارش کبھی طوفان کا عالم، ہر دور میں موسم کے تغیر سے لڑی ہے، 1400 برس بیت گئے عشق علی میں، ٹوٹی ہوئی دیوار بھی پیروں پہ کھڑی ہے۔ ابھی علمدار نے کلام پڑھا پنجابی میں، بندوں نے اس کا ساتھ دیا لیکن جسے نہیں سمجھ آئی اسے نہیں دیا۔ عامر رضوی صاحب سرائیکی مصرے تواڈے واسطے لے کے آئے ہیں، یا تسی تے میں بولاں گے یا پھر سارے بولاں گے۔ ویکھ لیا سی دور تو آندا، ویکھ لیا سی دور تو آندا گھر نے اپنے سائیاں نوں، علی کی ماں گھر سے نکلی، ویکھ لیا سی دور تو آندا گھر نے جسے نہیں سمجھ آ رہی وہ میسم تمار سے زبان اداری لے لے، ویکھ لیا سی دور تو آندا گھر نے اپنے سائیاں نوں، ویڑا شکر گزار بھی ہویا لگیاں توڑ چڑھائیاں نوں۔ ویڑا شکر گزار بھی ہویا لگیاں توڑ چڑھائیاں نوں، استقبال کریم نے کیتا انج عمران دی زوجہ دا، استقبال کریم نے کیتا، استقبال کافیہ استعمال کرنے لگا ہوں، اکیلے بولے اس کی نیاز الگ سے لوں گا کافیہ کی۔ ویڑا شکر گزار بھی ہویا، ہنسنا عبادت ہے، جس طرح 10 محرم کو ہنستا ہوا بندہ اچھا نہیں لگتا نا، آج بھی چوپو تو شمر ہی لگتا ہے۔ ہاں اتنا ہنسو کہ آنکھ سے آنسو نکل پڑے۔ ہاں ویڑا شکر گزار بھی ہویا لگیاں توڑ چڑھائیاں نوں، استقبال کریم نے کیتا انج عمران دی زوجہ دا، کعبے دی دیوار تے لکھیا خالق نے جی آیا نو۔ خالق نے دیوار تے لکھیا، ختم، خالق نے دیوار تے لکھیا کبھی اس کے بھرم کو راستہ دے، 4 مصرے اس کے بعد مسدے شروع کر رہا ہوں، کبھی اس کے بھرم کو راستہ دے کبھی نقش قدم کو راستہ دے۔ میں یہاں 17 ربیع الاول سرکار عمران سرکار ابو طالب پڑھ کے گیا تو میرے ذہن میں اقداد کا نشہ ہے، یہ میں نے کل کاظمین نہیں پڑھے مصرے، میں نے کہا تھا سرکار عمران کے موالی یہاں بیٹھے ہیں سننے والے، یہاں یہ مصرے پڑھوں گا۔ کبھی اس کے بھرم کو راستہ دے، کبھی نقشے قدم کو راستہ دے، جہاں والو اسے کافر نہ کہنا، حرم جس کے حرم کو راستہ دے۔ اچھا جی ہیں، اس طرح جی ہیں تو پھر لو، ابو طالب کا آنگن ہی جبینوں کا مکی ہوتا،
ना ना ना, कल मैंने कहा अजमैन पढ़े हैं मिसरे, बंदा कोई ऐसा नहीं था सांस ले रहा हो हसन जैदी के साथ ना बोले। और चौथे मिसरे भैया मुझे इतना एक नाज है ना, मैं वादिया हुसैन में भी पढ़ूं तो कब्र से भी अली अली की सदा है। मैं कह रहा हूँ अबू तालिब का आंगन ही जबीनों का मकी होता। मैं मुसद्दा शुरू करने लगा था, आमिर रिजवी ने इतनी प्यारी दादी जब बानी दाद दे फिर तो पढ़ना बनता है ना, हो सकता है वो जरा पेट्रोल डीजल बढ़ा दे। मैं कह रहा हूँ अबू तालिब का आंगन ही जबीनों का मकी होता, अबू तालिब का आंगन ही जबीनों का मकी होता। मियाँ साहब आपका पूरा मजमा सुबह मैशर तक उठ के भी अली अली करता रहा, हक अदा नहीं होता। मैं कह रहा हूँ अबू तालिब का आंगन ही जबीनों का मकी होता, अली अपने ही घर आता तो फिर काबा वहीं होता। अली अपने ही घर आता, अली अपने ही ना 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 ना, मैं इतनी दाद पे राजी नहीं होता। इतनी दाद तो मैं गाड़ी से उतरते हुए मसूद भाई से ले लेता हूँ। तू उठ के बोले दाद थोड़ी है, अबू तालिब का आंगन ही जबीनों का मकी होता, अली अपने ही घर आता तो फिर काबा वही होता। बुलंदी इस कदर मानूस है, हैदर के पाँव से अली वापिस ना जाते तो फलक जेरे जमी होता। बाबू हैं भाई, क्या कहने क्या कहने, जियो जियो। बुलंदी इस कदर मानूस है, अच्छा जब उस अली ने कहा, जब उस अली ने कहा जान ले जहां वाले, जब उस अली ने कहा, थोड़ा सा आप भी रेस्ट करें फिर आगे चलते हैं, जब टोल प्लाजा आया जी, जब उस अली ने कहा जान ले जहां वाले, तब इस अली ने कहा अपनी जान हाजिर है। जब उस अली ने कहा जान ले जहां वाले, तब इस अली ने, पिछले साल जो 17 रबीउल अव्वल मैंने जश्न पढ़ा था ना, उस पे भी आपकी दादी याद है मुझे, वहां से आगे जाना है। जब उस अली ने कहा जान ले जहां वाले, तब इस अली ने कहा अपनी जान हाजिर है। और जब इस अली ने कहा फर्श पर उतरना है, तब उस अली ने कहा कि मकान हाजिर है। लीजिए सरकार, याद करके मैं सारी जिंदगी पढ़ता नहीं, खुश आमदी पे लानत करता हूँ, सुबह शाम नजफ से रिस्क आता है, उसी का खाता हूँ उसी का गाता हूँ। मैं बड़ा राजी खड़ा हूँ, खलीलुल्लाह खुश हैं, सिर्फ आप खुश नहीं हैं, खलीलुल्लाह खुश हैं। हसरतें 100 बार हंसती हैं, समर को देख कर खुद मेहनतें मैमार हंसती है। नबी और खाना काबा की खुशियाँ एक जैसी हैं, इधर सरकार हंसते हैं उधर दीवार हंसती। सलामत रहें, आबाद व शाद रहें, जिंदा व सलामत रहें। करम है इमरान के हरम का, करम है इमरान के हरम का, इमरान के हरम। ये भी मिसरे पढ़ूंगा, ये मैंने कहीं नहीं पढ़े, ये 3 साल से कहे हुए, जा ही नहीं मिलती, किससे जाके सुनाऊं हम। लेकिन ये पढ़ के फिर ये पढ़ते हैं। करम है इमरान के हरम का, हरम की भरपूर यावरी है। 0 मीटर 4 में से कहीं भी नहीं पढ़े। करम है इमरान के हरम का, ये आज कहे हैं कहीं नहीं पढ़े, ये 3 साल से कहे हुए हैं कहीं नहीं पढ़े। दोनों का इम्तिहान है, आपका भी मेरा भी और मिस्रों का भी, तीनों का। करम है इमरान के हरम का, अच्छा देखिएगा 3 का एक जिक्र आ रहा है इसमें। करम है इमरान के हरम का, हरम की भरपूर यावरी है। अली अली था अली अली है, जली के घर की कदावरी है। हाँ अली जहां आते वहीं काबा होता। हाँ ये काबे की इज्जत बढ़ाई है। मैं कह रहा हूं अली अली था अली अली है,
جلی کے گھر کی کداوری ہے، ملاپ ہونے لگا ہے دیکھو زمین پہ تینوں ولایتوں کا۔ میرے پاس نہیں ہے اس سے بڑی جگہ۔ شاہ فیصل پانچ نمبر میں پانچ کو ماننے والوں کے سامنے مصرے ضائع ہو جائیں۔ علی علی تھا، علی علی تھا۔ آپ کا یہ ہاتھ سلامت رہے، اللہ کرے یہ ماتمی ہاتھ ہمیشہ یہاں رہے، کبھی یہاں نہ کرنا پڑے۔ کرم ہے عمران کے حرم کا، حرم کی بھرپور یاوری ہے۔ علی علی تھا، علی علی ہے، جلی کے گھر کی کداوری ہے، ملاپ ہونے لگا ہے دیکھو زمین پہ تینوں ولایتوں کا۔ جلی کا آنگن نبی کی جھولی، علی کی تشریف آوری ہے۔ تشریف آوری ہے۔ ختم، چار مصرے اور اس کے بعد نظم شروع۔ یہ میں نے اس لیے اٹھایا ہے کہ اشارہ دکھانا ہے آپ کو۔ تیرہ رجب علی دنیا میں تشریف لے آئے، چودہ رجب، پندرہ رجب، سولہ رجب کعبہ کعبے سے ملنے آ گیا۔ تھک گئے ہو تو بس کرتا ہوں، گن پوائنٹ پہ داد نہیں لینی میں نے۔ کعبے میں کعبے نے کعبے کو اٹھا لیا۔ میں کہہ رہا ہوں خدا کے امر کا معیار نصرت کوئی کیا سمجھے۔ اسیران شام، اگر آپ نے مجھے داد دے دی میں ساری زندگی آپ کا اسیر رہوں گا۔ خدا کے امر کا معیار نصرت، مالک آپ کے لڑکوں کی زندگی دراز کرے، کبھی محتاج نہ ہو۔ دلی خوشی ہوتی ہے جب یہ اس طرح، لیکن یہ والا پرنا مجھے نہیں دیا آپ نے۔ آپ مجھے ممبر بھی کہتے ہیں سیرین شام کا، اور یہ والا پرنا نہیں دیا۔ خدا کے امر کا معیار نصرت، مجھے پتہ ہے آپ نے خرچہ کر کے بنوایا۔ خدا کے امر کا معیار نصرت کوئی کیا سمجھے۔ اے اجرک تو تھی اویں سندھ ایک پھیرا لا کے تو کو مل جانی۔ خدا کے امر کا معیار نصرت کوئی کیا سمجھے، علی کی عین ہی سب انبیاء کی اون ہوتی ہے۔ علی کی عین ہی، جیب سے ہاتھ نکالو بیٹا، علی کی عین ہی، آپ جیب میں ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو، میں سمجھوں آپ بھی نیاز دینے آ رہے ہو۔ خدا کے امر کا معیار نصرت کوئی کیا سمجھے، علی کی عین ہی سب انبیاء کی آن ہوتی ہے۔ سولہ رجب ذہن میں، کعبے نے کعبے میں کعبے کو اٹھا لیا۔ میں کہہ رہا ہوں حجاب نور سر کایا، علی کے رخ سے سرور نے۔ آپ نے ایک جملہ کہا تھا کہ یہ جو پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ دکھا رہے ہوتے ہیں، نظر نہ آئے تو پھر گریبان حاضر ہے۔ خدا کے امر کا معیار نصرت کوئی کیا سمجھے، علی کی عین ہی سب انبیاء کی کافیہ کیا ہے، آن ہوتی ہے، آن ہوتی ہے۔ اب اگلا کافیہ، خدا کی قسم مجھے ملکوتی پر خالق عطا کرتا، میں شاہ فیصل کی فضاؤں میں پرواز کر کے پڑھتا۔ خدا کے امر کا معیار نصرت کوئی کیا سمجھے، علی کی عین ہی سب انبیاء کی آن ہوتی ہے، حجاب نور سرکایا، علی کے رخ سے سرور نے، یہاں یوسف مرے جائیں زلیخا کون ہوتی ہے۔ یہاں یوسف مرے گئے، یہاں یوسف، رسول نے ہاتھوں پہ اٹھا لیا علی کو، رسول نے ہاتھوں پہ اٹھا لیا۔ کوئی نہیں، پانچ تاریخ ہے، سارے تنخواہ آئی ہوئی ہے۔ ہاں، علی کو اٹھا لیا مسعود بھائی، علی کو اٹھا لیا، شہر علم نے باب علم کو علم دینا شروع کیا۔ جیتے رہو بیٹا، اچھے نہیں یہ نمازی چہرہ سلامت رہے، بہت اچھے لگے ہو اس بے ساختہ داد پہ۔ میں کہہ رہا ہوں سرور نے مصطفیٰ کے دہن میں زبان دی۔ ختم عامر صاحب، ختم ختم، چھوڑ دی مسدس میں نے۔ سرور نے مصطفیٰ کے دہن میں
زبان دی سرور نے مصطفیٰ کے آخری دس منٹ سرور نے مصطفیٰ کے دہن میں نظم چھوڑ دی میں نے اور یا علی یا علی کرتے ہیں سرور نے مصطفیٰ کے دہن میں زبان دی سیراب کر دیا اسے عصمت کے پھول نے سرور نے مصطفیٰ کے دہن میں زبان دی سیراب کر دیا اسے رضا بھائی بات میں وزن نہ ہوتا تو میں زور لگا کے کرتا پتھر لا کے رکھا کے علی علی نہ کرے تو پھر خیرات مانگنے کا فائدہ کیا ہوا میں کہہ رہا ہوں سرور نے مصطفیٰ کے دہن میں زبان دی سیراب کر دیا اسے عصمت کے پھول نے یہ ہے علی اور اس کے ہی بچوں کا امتیاز ورنہ کسی کو منہ نہ لگایا رسول نے بول رہا ہے عرش پہ داور حیدر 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 مصرا ہے بول رہا ہے عرش پہ اب داور کے ساتھ ملنا ہے نا آپ نے داور کے ہم سفر ہونا ہے ہاں اس جشن میں تو وہ لا شریک بھی شریک ہے آپ نے ملنا ہے پھر ایسا کرتے ہیں تقسیم کر لیتے ہیں آدھا مصرا میں پڑھتا ہوں آدھا آپ سارے پڑھیں کیونکہ جو زبان علی کا نام نہ لے سکے وہ پھر گھروں میں لڑائی جھگڑوں کی کام آتی ہے ایک جگہ میں محفل پڑھنے گیا تو وہ نیاز پہ تھوڑا سا بانی سے میرا بحث ہوئی کہ اتنی نہیں اتنی ہونی چاہیے تو میں نے وہ خیر ان کی کہی ہوئی نیاز طے ہو گئی سنیے گا توجہ تو میں نے ممبر پہ کہا جشن نہ ہوتا تو میں یہ بات نہ کرتا میں نے کہا جی جو زبانیں ذکر حسین میں نہیں بولتی وہ گھروں میں لڑائی جھگڑوں کے کام آتی ہیں اور جو نیاز ذکر حسین میں نہیں لگتی وہ ہسپتالوں میں کام آتی ہے آپ سارے میرے ساتھ دیجئے گا بول رہا ہے عرش پہ داور نہیں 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 یہ تو مجھے بھی نہیں آئی بول رہا ہے عرش پہ داور بول رہا ہے عرش پہ داور بول رہا ہے عرش پہ داور شکر کا سجدہ کیجئے سرور شکر کا سجدہ کیجئے سرور ہر مومن کے دل کے اندر ہر مومن کے دل کے اندر کہتے ہیں سلمان ابو ذر تھک گئے ہو بس کروں میرے ایک جتنی تو آواز آئے نا شکر کا سجدہ کیجئے سرور ہر مومن کے دل کے اندر کہتے ہیں سلمان ابو ذر سرور کا اعلان ہے ممبر لکھا ہے جبریل کے پر پر سب کا مولا سب کا رہبر سب کا مولا سب کا رہبر سورج چاند سے بڑھ کر اظہر دو چار بندے میری نظر میں ہیں انہیں میرا ایونٹ نہ لے جاؤں اپنے ساتھ شکر کا سجدہ کیجئے سرور ہر مومن کے دل کے اندر سورج چاند سے بڑھ کر اظہر رب کا چہرہ نبوی پیکر ماہ زمزم آب کوثر میں ہلکا اس لیے ہوں تاکہ آپ زور لگائیں تسی بھی میرے نال دے ہو گئے ہو ماہ زمزم آب کوثر بولا پالا نو کا ممبر بولا پالا نو کا ممبر جشن
میں کہہ دو سارے مل کر، جشن میں کہہ دو سارے مل کر، بولے شیخ بھی آخر مر کر، بولے شیخ بھی آخر مر کر، بولو بولو مست کلندر، بولو بولو مست کلندر، دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو بولو سخی لال کلندر۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، جیو جیو، زندگیاں یار زندگیاں، آباد رہو آباد رہو، شاد رہو بھائی، سبحان اللہ سبحان اللہ، آباد رہیں شاد رہیں، مولا کوئی غم نہ دے سوائے غم مظلوم کربلا علیہ السلام کے۔ یہ تھے جناب حسن رضا دہدی صاحب، دعا گو ہوں کہ مولا ان کی خیر فرمائے، ان کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کا آنا شہر کراچی بار بار یہ نصیب ہو، اور انشاءاللہ ہمیں انہیں دوبارہ سننا نصیب ہو۔ آباد رہیں، جشن ابھی ختم نہیں ہوا، بیٹھ جائیں گے دوبارہ، آباد رہیں شاد رہیں۔ وبلا تمہید مولا کے ایک اور ذاکر، مولا کی منظور نظر ذاکر قبلہ علی وقار حضرت سید علامہ حماد حیدر زیدی، مل کر باواز بلند صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد پر۔ محمد و آل محمد و عجل فرجہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی حدعونا لدین، والصلاة والسلام علی نبینا محمد، صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، و علی آل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین و قرآنہ المجید، وهو اصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، واما يتساءلون عن النبأ العظيم، صلوات پڑھنے محمد و آل محمد۔ اللهم صل على محمد و آل محمد، على حيدري بر محمد و آل محمد صلوات، اللهم صل على محمد و آل محمد۔ عزان محترم، سامعین گرامی قدر، حاضرین فرش ولا، مجھے آپ کی تھکاوٹ کا بخوبی اندازہ ہے، اور یہ تھکاوٹ آپ کے چہروں سے جو ہے وہ آشکار ہو رہی ہے، اور یقیناً آپ مجھے بھی سماعت فرمانا آپ کی مجبوری بھی ہے، کیونکہ میرے بعد ہی نظر کا اہتمام ہے۔ مل کر بار دیگر صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد پر۔ دیکھیں وہ بات اب ایک ذہن میں آئیے تو سنتے جائیے، یہ مولا علی علیہ السلام کی ولادت کی خوشی میں یہ دعوت کا اہتمام کیا گیا ہے، میری نظروں کے سامنے آ جائیں تاکہ یہ ہے کہ مجھے اطمینان رہے۔ یہ مولا کی ولادت کے صدقے اس دعوت کا اہتمام ہے، تو دعوتیں مختلف ہوتی ہیں، میں توجہ چاہ رہا ہوں جو نوجوان بیٹھے ہیں، اور بس یہیں سے سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور بہت کم وقت لوں گا، اندازہ ہے کہ مجھے، میں بھی بیٹھے بیٹھے جو ہے وہ کافی اس میں تھا، اور آپ لوگ بھی یقیناً بیٹھے ہوئے ہی ہیں۔ دیکھو دعوتیں دو طرح کی ہیں، ایک یہ دعوت ہے، ایک وہ دعوت تھی کہ جو اسلام کی ولادت پر ہوئی تھی، توجہ ہے، اگر آپ ذرا سا بیدار ہیں، میں نے جملہ کہا اسلام کی ولادت پر ہوئی تھی، آغا صاحب جب مکہ میں اعلان رسالت کیا ہے، پہلی مرتبہ لا الہ الا اللہ کی صدا اعلانیہ طور پر مکہ کی فضا میں گونجی ہے، بھئی اسلام پیدا ہوا تھا نا، وہ اسلام کی ولادت کا دن تھا، تو وہاں اس وقت بھی دعوت ہوئی تھی، وہاں پر کھانا پہلے کھلا دیا گیا تھا، ذکر بعد میں تھا، توجہ ہے کہ نہیں ہے ذرا سی، اگر آپ آمادہ اور بیدار ہیں، تو یہ تو جشن ہے، دعوت ہے جو ہے ولادت مولا اسلام کی، یہاں ذکر پہلے ہے نیاز بعد میں ہے۔ مل کر بار دیگر صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ صلی اللہ محمد و آل محمد، ماشاءاللہ۔ میں بس جو ہے وہ اپنی عبادت میں شامل ہونے کے لیے جو ہے وہ بہترین عبادت میں ذرا سا اپنا حصہ جو ہے وہ شامل کرتے ہوئے
اختتام پذیر کروں گا, اور یقیناً واقعتاً میں دیکھ رہا ہوں کافی تاخیر ہو گئی ہے, میں آپ کے درمیان اتنا زیادہ, آپ کے اور آپ کی نظر و نیاز کے درمیان اتنا زیادہ حائل نہیں ہوں گا, لیکن جو ہے وہ چند جو ہے وہ لمحات اور قیمتی لمحات اور جو ہے وہ شدید بھوک کی حالت میں لمحات میں آپ کے لینا پسند فرماؤں گا. اگر آپ ذرا سا بیدار اور آمادہ رہیے. دیکھیں سب سے پہلے تو جو ہے وہ اسلام کے کعبے میں ایمان کے کعبے کی آمد آپ سب کو مبارک ہو. ذرا سا میرے ساتھ بولتے آئیے گا تاکہ مجھے اندازہ ہو کہ آپ سن رہے ہیں اور بیٹھے ہیں اور جو ہے وہ میرے ساتھ ہیں اور بات آپ تک واضح ہو رہی ہے. اور اس پر مسرت موقع پر پر کیف ساتھ میں اس بہترین دن میں کعبہ سے ظاہر ہونے والے آخری علی کو سلامت رہیے, کعبہ میں پیدا ہونے والا پہلا علی مبارک ہو. سلامت رہیں جو ہاتھ بلند ہیں, جو ابھی تک جاگ رہے ہیں, بیدار ہیں, اللہ آپ کو آباد و شاد رکھے, مولا سلامت رکھے. میں بس اب یہ ماحول اس طرح کا ہے تو میں اپنی جو ہے وہ واجبات اپنی ذمہ داریاں ادا کر کے تیزی کے ساتھ اختتام پذیر کر رہا ہوں. اگر آپ نے بس ذرا سے میرے ساتھ جڑتے آئیے. دیکھیں ہمارے ہاں فضائل کی کوئی حد نہیں ہے, آئمہ معصومین علی بن ابی طالب کے ذکر میں فضائل کی کوئی حد نہیں ہے. شاعر اپنے تخیل کے ذریعے پرواز کرتا ہے تو جو ہے وہ تخیل کی وادیوں میں کھو جاتا ہے. خطیب اپنی جو ہے وہ سجا اور نثر کی وہ خطابت کے اندر میدان الفاظ کو کھنگالتا ہے تو مختلف جو ہے وہ دریا بہا دیتا ہے. اور یہ مولا امیر کی شخصیت ہی ایسی ہے کہ جو آج کے دن پیدا ہوا, جو آج کے دن خانہ کعبہ میں آیا. لیکن بہت عجیب بات, اور اپنا عقیدہ اور آپ کا اور اپنا عقیدہ یہاں سے بتا کے جا رہا ہوں. دیکھیں فرق کیا ہے, حدود نہیں ہے علی بن ابی طالب کی, حدود نہیں ہے, خدا کی قسم یہ ذمہ داری سرچ کر رہا ہوں. دیکھیں نصیری پر خدا کی قسم اللہ کی بھی لعنت ہے, اللہ کے بنائے ہوئے علی مولا کی بھی لعنت ہے. نہیں نہیں میرے بولیے, میرے ساتھ پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ یہاں علی کو اللہ ماننے والے نہیں بیٹھے, یہاں علی کو ولی اللہ ماننے والے بیٹھے ہیں. بے شک جو ہے کہ نہیں ہے, مل کے حیدری علی مولا. میں تو یہاں سے داد دینا چاہتا ہوں, حوصلہ دینا چاہتا ہوں, اور یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں کہ ملت اسلامیہ کو ہمارے حوصلوں پر داد دینا چاہیے. بھائی ہم بھی علی کو ید اللہ مانتے ہیں, نصیری بھی علی کو ید اللہ مانتا ہے, ہم بھی علی کو عین اللہ مانتے ہیں, نصیری بھی علی کو عین اللہ مانتا ہے, ہم بھی علی کو وجہ اللہ مانتے ہیں, نصیری بھی علی کو وجہ اللہ مانتا ہے, ہم بھی علی کو قوت اللہ مانتے ہیں, نصیری بھی علی کو, بولیے میرے ساتھ, علی کو قوت اللہ مانتا ہے, ہم بھی علی کو لسان اللہ مانتے ہیں, نصیری بھی علی کو لسان اللہ مانتا ہے. ہمارے حوصلے کی داد دیجئے, آخر میں آ کر نصیری اللہ مانتا ہے, ہم علی کو ولی اللہ مانتے ہیں. کیا بات ہے, مل کے بولو حیدر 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 حیدر, نعرہ حیدری علی مولا. جی اگر آپ ذرا سا آمادہ ہیں, بیدار ہیں, یہ ہمارا حوصلہ ہے. یہ وہ دیکھیں, یہ مردے کو زندہ کر دینا, سورج کو مشرق کے بجائے مغرب سے جو ہے وہ اٹھا دینا, یہ کوئی عام باتیں نہیں ہیں. یہ علم کلام کی اصطلاح کے اندر اسے کہا جاتا خارق العادہ. میں اس کو اس طرح سمجھاؤں, مہمان بیٹھے ہیں رضا بھائی, خارق العادہ یعنی ایب نارمل. نارملٹی یہ ہے, توجہ چاہوں گا, ایک ایک بندے کی جو جاگ رہا ہے اور وہ واقعی سننے بیٹھا ہے, جو بیچارہ تھک چکا ہے اس کا مسئلہ نہیں ہے, میں وہ چھوٹ ہے, ظاہر سی بات ہے اتنی دیر سے بیٹھا ہے اور برداشت کر رہا ہے, بس ذرا سے لمحات اور ہیں. کہ ایک اب نارمل نارملٹی کیا ہے, سورج مشرق سے نکلے گا مغرب میں غروب ہوگا. اب نارمل چیز کیا ہے, کوئی مغرب سے اگر نکال کر دکھائے, جو ہے کہ نہیں ہے میرے ساتھ بولیے, کوئی مغرب سے نکال کر دکھائے, تو اسے علم کلام میں کہا جاتا ہے خارق العادہ. جو ہے بات پہنچی, یہ دیکھیں اس طرح سے بھی سنا کریں. اور میں چاہتا یہ ہوں کہ تیزی کے ساتھ سفر کروں, اور مختلف پڑھنے والے پڑھ کے گئے اپنے اپنے انداز سے, اپنے اپنی, کسی نے شاعری میں مولا کی مدح سرائی فرمائی, کسی نے جو ہے وہ کسی جو ہے وہ طرز فکر کے اندر مولا کو خراج تحسین پیش کیا. لیکن میں مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ اور اللہ کے بنائے ہوئے پہلے خلیفہ کے لیے میں وہ منظر آپ کے درمیان پیش کرنا چاہتا ہوں, جب علی کی والدہ گرامی ماجدہ جو ہے وہ ماجدہ فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا, جب میدان کعبہ کے اندر, حرم کعبہ, صحن کعبہ میں داخل ہوئی تھی. ایک تو یہ کہ شاعر پڑھتا ہے اپنے تخیلات لکھ دیتا ہے, ایک یہ کہ خطیب خطابت کرتا ہے اپنی جو ہے وہ اس میں بھی تخیلات ضم کرتا ہے. ایک وہ باتیں ہیں, کچھ وہ باتیں ہیں جو روایات کے اندر منون آئی ہیں,
توجہ ہے. تو یہ چیزیں بہت کم ممبروں سے اور جو ہے وہ جشن سے پڑھی جاتی ہیں, لیکن پڑھنا ضروری ہے اور ان چیزوں کو پڑھنا چاہیے. تو میں کیا کہہ رہا تھا آپ لوگوں سے کہ دیکھیں خارق العادہ, کہ جو ممکن نہ ہو, اب نارمل ہو, یعنی نارمل چیزیں نہ ہو, عادتاً محال ہو, عادتاً کوئی ایسا نہ کر سکتا ہو. تو یہ تو ہمارا حوصلہ ہے کہ علی نے مردے کو کہا اٹھ جا تو اٹھ گیا. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ علی نے مردے کو کہا اٹھ جا تو اٹھ گیا. مغرب سے سورج جو ہے وہ نکلوایا, چاند کے دو ٹکڑے کیے, خیبر کو اپنی انگلیوں پر بلند کر لیا. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اگر ممبر پر بیٹھ کر جو ہے کسی مرد کو یہ کہہ دیا اے عورت تو مردوں میں کیا کر رہی ہے, یا آخری والے حضرات جو بیدار آباد آمادہ ہے اللہ آپ کو سلامت رکھے. تو یہ ہمارا حوصلہ ہے, ہمارا جگر ہے, ملت اسلامیہ کو داد دینی چاہیے. میں آپ کی عقیدتوں کو سلام کرتے ہوئے آپ کے جو ہے وہ عقیدت کو, آپ کی جو ہے وہ اس جذبے کو, اس عشق کو سلام کرتے ہوئے آپ کے توسط سے, اس ممبر کے توسط سے یہ اعلان کرنے جا رہا ہوں, یہ ہمارا عقیدہ ہے. ہر مسلمان آ کر ہمیں داد دے, ہر جو ہے وہ مسلک والا آ کر ہمیں داد دے, ہر فرقے والا آ کر ہمیں داد دے, کیونکہ خدا کی قسم اس کے ہاں کوئی ایسا نہیں ملے گا. ہمارے ہاں ایسا ہے, لیکن ہم پھر بھی اللہ نہیں مانتے, اللہ کا بندہ مانتے ہیں. کیا کہنے, مل کے کہو نعرہ حیدری. سبحان اللہ, بابا جی. آج تو وہ آیا ہے جسے اگر آدم دیکھ لے تو پکار اٹھے کہ ہاں یہی وہ ہے جس کے ذریعے سے میری دعا قبول ہوئی تھی. توجہ ہے, آج وہ آیا ہے جسے اگر موسیٰ دیکھے تو پکار اٹھے ہاں یہی وہ ہے کہ جو طور پر جس کے نور کو جلوہ فگن دیکھا تھا. اگر عیسیٰ اسے دیکھ لے تو پکار اٹھے ارے یہی تو وہ شخصیت ہے کہ جس کی خیرات میں مجھے یہ ہنر عطا ہوا تھا کہ میں اگر برس کے مریضوں پہ ہاتھ پھیرتا تھا جو ہے زندہ ہو جایا کرتے تھے, ٹھیک ہو جایا کرتے تھے, بہتر ہو جایا کرتے تھے. ختم کر رہا ہوں بس, اور بس وہ منظر سنیے جس وقت میرے مولا کی آمد ہوئی ہے. یا جملہ کہہ دوں کہ مولا کائنات کائنات میں تشریف لا رہے ہیں. روایت کے جملے پڑھوں گا, کوئی خام خیالی نہیں ہے, کوئی جو ہے وہ تخیل نہیں ہے, جیسا کتاب کے اندر ہے, روایات میں آیا ہے, مختلف کتابوں میں علماء نے محنت کی ہے. بس یہ منظر مجھ سے سنتے جائیے اور مجھے اجازت دیجئے, سفر میرا ختم ہو گیا. کیا فرمایا؟ کہا کہ جناب عباس فرماتے ہیں, کہتے ہیں میں صحن کعبہ میں بیٹھا ہوا تھا, میری طرف متوجہ رہیے گا, میں صحن کعبہ میں بیٹھا ہوا تھا, اتنی دیر میں دیکھا کہ مادر علی فاطمہ بنت اسد داخل صحن کعبہ ہوئیں. توجہ ہے؟ پیچھے والے حضرات میرے ساتھ ہیں کہ نہیں ہیں؟ بھائی تھکے تو نہیں ہیں, ہاتھ بلند کریں, مل کر ایک مرتبہ نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. سلامت رہیے, آباد رہیے, بس تیزی کے سنتے آئیے. روایت میں آپ کے درمیان اس جو ہے جشن کا ہدیہ تبرک اس دن کا میں آپ کے حوالے کر دوں تاکہ میرا یہاں آنا جو ہے وہ کامیاب ہو جائے. کیا فرمایا؟ عباس, جناب عباس ابن مطلب کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا فاطمہ بنت اسد داخل کعبہ ہوئیں, اور ایک مرتبہ, دیکھیں ابھی توجہ چاہوں گا, اور ایک جملہ جو نوجوان بیٹھے ہیں, جو پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہیں, اور یہ ویڈیو بھی بن رہی ہے, میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, کوئی مجھ پر فتویٰ نہ لگائے, لیکن بہت ذمہ داری کے ساتھ یہ جملہ آپ کے درمیان ہدیہ کر رہا ہوں کہ اسلام علی سے 10 سال چھوٹا ہے. بھائی واہ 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 واہ, کیا جملے ہیں بھائی. نہیں پتا کون کس طرح سن رہا ہے, کون کہاں سفر کر رہا ہے, یہ میں نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہا, اسلام علی سے, جناب علی 10 سال چھوٹا. دعوت سے لشیرہ میں ہوا کیا تھا, 10 سال عمر تھی علی ابن ابی طالب کی, علی پہلے آئے ہیں, اسلام بعد میں آیا ہے. علی پہلے آئے ہیں, کمیل سامنے آؤ, علی پہلے آئے ہیں, اسلام بعد میں آیا ہے. تو ابھی میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں, اسلام نہیں آیا, بہت تیزی کے ساتھ سفر کر رہا ہوں, میرے ساتھ دیتے آئیے گا. اسلام نہیں آیا, کوئی حکم شریعت نافذ نہیں ہوا, کوئی جو ہے وہ اللہ کی طرف سے وحی نہیں آئی, کوئی فرشتہ نہیں اترا. جو مکہ کے اندر جو ہے وہ بتوں کو پوجا جا رہا ہے, مشرکین مکہ موجود ہیں, کافرین مکہ موجود ہیں, لیکن جناب عباس کہتے ہیں, اور یزید بن کعنب راوی کا نام ہے, دونوں بیٹھے ہیں, کہا کہ علی کی مادر صحن کعبہ میں آئیں, اور جیسے ہی آئیں تو اپنے جسد اقدس کو, بطن مبارک کو جدار کعبہ سے مس کیا. بس میں جملے پڑھوں, اگر آپ بیدار ہیں اور آمادہ ہیں, جو روایت کے جملے ہیں, بی بی نے دعا کی ہے, یہ جملہ اپنے اذہان عالیہ میں محفوظ رکھیے, اسلام نہیں آیا, کلمہ نہیں پڑھایا گیا,
اللہ کی وحدانیت کا اعلان اعلان نہیں ہوا ہے، کوئی حکم شریعت نافذ نہیں ہوا ہے، کوئی اعلان ابھی تک نہیں آیا ہے، لیکن علی کی ماں کہہ کیا رہی ہیں، پروردگارا توجہ چاہوں گا، یا ربی انی مؤمنتن بکا، نہیں نہیں ذرا جاگتے آئیے میرے ساتھ، یہ روایت ہے خدا کی قسم، یہ ضرورت ہے اس ممبر سے بیان ہونا چاہیے، ابھی اسلام نہیں آیا ہے، علی ابن ابی طالب کی والدہ کہہ کیا رہی ہیں کہ پروردگار میں تجھ پر ایمان رکھتی ہوں، نہیں نہیں آپ تھک کر سن رہے ہیں، ہاتھ بلند سلامت رہیے، ابھی اسلام نہیں آیا، علی کی ماں ایمان بتلا رہی ہے، مل کے بولو نعرہ ہائے ہری، ہاں ہاں سبحان اللہ، انی مؤمنتن بکا، میں پروردگار تجھ پہ ایمان رکھتی ہوں، وبما جاء من عندک، اور جو کچھ تیری جانب سے آیا ہے ان سب پر ایمان ہے، من الرسول والکتب، چاہے وہ رسول میں سے ہو چاہے وہ جو ہے وہ کتابوں میں سے ہو، جو صحیفے تو اتار چکا ہے اس سب پر میرا ایمان ہے، اس کے بعد کیا فرمایا، فرمایا کہ انی مصدقتن، خدا کی قسم سلامت رہیں جو آباد و شاد رہیں، پروردگار جن کے ہاتھ بلند ہو رہے ہیں، میں منظر بتا رہا ہوں کہ ابھی اسلام نہیں آیا ہے، ابھی کوئی اعلان نہیں ہوا ہے، ابھی ابو طالب کا دسترخوان نہیں سجا ہے، ابھی ہاشم کے بچوں کو دعوت پہ نہیں بلایا گیا ہے، لیکن مکہ کے صحن میں ایک علی مولا کی والدہ اس وقت آ کر یہ اعلان کر رہی ہے، انی مصدقتن، میں تصدیق کرنے والی ہوں، علی کی ماں فرما رہی ہے میں تصدیق کرنے والی ہوں، میں سوال کروں گا کہ اے مادر علی کس کی تصدیق کرنے والی ہے، تو فرمایا انی مصدقتن جدی ابراہیم الخلیل، میں اپنے جد ابراہیم کی تصدیق کرتی ہوں، خدا کی قسم مجھے نہیں پتا کون کہاں سفر کرے گا، کون جو ہے یہ باتیں سننے کا عادی ہے، میں آپ کے یہیں رک کر آپ کے دامن سماعت میں جملہ ہدیہ کروں، بھائی تصدیق کروں گا نا، یعنی اگر میں رضا بھائی کی تصدیق کروں، رضا صاحب نے اس جشن میں نظامت کی ہے، تو میرا تصدیق کرنے کے لیے واقعے پر موجود ہونا ضروری ہے، واہ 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 واہ، مل کے بولو نعرہ حیدری، واقعے کے وقت موجود ہونا ضروری ہے، لیکن علی ابن ابی طالب کی ماں فرما رہی ہے انی مصدقتن جد ابراہیم الخلیل، میں اپنے جد ابراہیم کی تصدیق کرتی ہوں، میں اپنے جد ابراہیم کی تصدیق کرتی ہوں، اور اس کے بعد خدا کی قسم کیا فرمایا، کیا فرمایا، ایسے موقع پر بار بار تکرار کر رہا ہوں، اسلام نہیں آیا، کلمہ نہیں پڑھا گیا، کوئی حکم شریعت نافذ نہیں ہوا، روایت کا جملہ ہے، فرمایا پروردگارا فاسألک بحق ھذا البیت، پروردگارا تجھے وسیلہ قرار دیتی ہوں اس گھر کا واسطہ دے کر، توجہ ہے بھائی، کیا کہہ لیں، آباد ہے، بیدار ہے، ذرا سا میرے ساتھ ہیں، تھکے تو نہیں ہیں، پریشان تو نہیں ہیں، کہ پروردگار فاسألک، میں تجھ سے سوال کرتی ہوں، بحق ھذا البیت، اس گھر کا واسطہ دے کر، ومن، اور اس شخصیت کا واسطہ دے کر، ومم بنا ہو، کہ جس نے اس کعبہ کو تعمیر کیا تھا، جو چاہوں گا، نوجوان حضرات جو بیدار ہیں، آمادہ ہیں، اس کا واسطہ دے کر، علی کی ولادت قریب ہے، علی کی ولادت ہونے والی ہے، مادر علی کے جملے ہیں، اس شخص کا واسطہ دے کر، کہ دیکھیں حق کا مطلب کیا ہوتا ہے، آپ مشکل میں ہیں، تھکے تو نہیں ہیں، میرے ساتھ ہیں، بیدار ہیں سب، آخری آدمی تک جو میرے بھائی کھڑے ہیں، بھائی جو کھڑے ہیں نا حضرات، ان سے درخواست کروں گا، یہ جو فرش عزہ کا دائرہ ہے نا، دائرہ شفاعت ہے، کنارے پہ نہ رہے، شفاعت ہو جائے گی، کنارے پہ رہ جائیں گے، توجہ ہے کہ نہیں، ذرا سا میرے ساتھ آ جائیں، جڑتے آئیے تاکہ میں آگے سفر کا آغاز کرتا رہوں، کیا فرمایا ایسے موقع پر، فرمایا کہ انی مصدقتن فاسألک بحق ھذا البیت، میں اس گھر کا واسطہ دے کر سوال کرتی ہوں، مشکل میں ہے، تو مشکل میں جب واسطہ دیا جائے، یعنی ذریعہ مدد فراہم کر رہی ہیں، اسلام نہیں آیا، دوبارہ فرما رہا ہوں، کلمہ نہیں پڑھا گیا، قرآن نہیں اترا، آیت نہیں آئی، کوئی وحی نہیں آئی، کوئی حکم شریعت نافذ نہیں ہوا، ابھی اس وقت علی کی مادر گرامی کیا فرما رہی ہیں، میں اللہ تجھ سے مدد چاہتی ہوں اس گھر کے ذریعے، اس گھر کے معمار کے ذریعے،
اور پھر آگے آپ کے دامن سماعت میں جملہ ہدیہ کروں، اگر جو رجب کے صدقے بیدار ہیں اور آمادہ ہیں اور جن کے دل کے کعبے میں علی ابن ابی طالب کی محبت مودت جو ہے وہ جوش مار رہی ہے. کیا فرمایا؟ تیسری مدد کیا ہے بتاؤں آپ کو جو مومنین یہاں بیٹھے ہیں جو نجف کا دیدار کرنا چاہتے ہیں؟ فرمایا کہ وبحق حاضل مولود الذی فی بطنی، اور پروردگار میں اس شخصیت کا واسطہ دیتی ہوں کہ یہ مبارک بچہ جو میرے بطن اقدس میں ہے، میں یہی رک کے شاہ فیصل کے مومنین کے درمیان یہ جملہ ہدیہ کروں گا کہ بھیا علی سے لوگوں نے مدد تو علی کے آنے کے بعد مانگی ہے، یہ علی کی ماں ہے، علی ابھی بطن میں ہے، کہہ رہی ہے یا علی مدد. مل کے بولو ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر. سبحان اللہ روایت کا جملہ ہے، شاعری نہیں ہے، کوئی شاعری نہیں ہے، روایت کا جملہ ہے. اور جو ہے اگر آپ ذرا سا آمادہ بیدار ہیں، یہ کوئی تخیل نہیں ہے، کسی مصنف کی جو ہے وہ لکھاری نہیں ہے، کسی افسانہ نگار کا افسانہ نہیں ہے، یہ کلام معصوم آپ کے درمیان آپ کے خوشگوار سماعتوں کو جو ہے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں. کیا فرمایا؟ کہ جو ہے وہ وبحق حاضل مولود الذی فی بطنی، اس کا واسطہ کہ جو ہے میرے بطن اقدس میں جو مبارک مولود موجود ہے. اتنے میں جناب عباس کہتے ہیں، میں ختم کر رہا ہوں تیزی کے ساتھ، جو ہے میں اپنے جو ہے وہ سفر کی جانب ہوں، اپنی منزل کی جانب ہوں، میرے ساتھ دیتے آئیے گا. کہا کہ کیا فرمایا؟ کہ اتنے میں ہم نے دیکھا فن فتحا، کہا کہ فن فتح الکعبہ بظہرہ، کعبہ اپنی پشت سے چاک ہو گیا. جو چاہوں گا نہیں نہیں اب یہیں رکیے، میں جب بات آ گئی ہے تو مجھ سے سنتے آئیے. آپ کے اور میرے مولا سے پوچھا تھا نا کہ پوری روایت نہیں پڑھ رہا بتذکرتاً، جو ہے وہ میں جو ہے وہ تیزی کے ساتھ اشارہ کر کے گزر رہا ہوں کہ یا علی یہ بتائیے عیسیٰ افضل ہیں یا آپ افضل ہیں؟ نہیں نہیں ذرا آمادہ ہوں، ذرا بیدار ہوں. یا علی یہ بتائیے کہ عیسیٰ افضل ہیں یا آپ افضل ہیں؟ کسی مولوی نے نہیں کہا ہے، کسی دو چار کتابیں پڑھنے والے نے استدلال نہیں کیا ہے، کسی مجتہد مفتی نے نہیں فرمایا ہے، علی ابن ابی طالب کہہ رہے ہیں، معصوم فرما رہے ہیں، فرمایا اطمینان کی حالت میں فرمایا، علی سے سوال ہوا کہ یا علی آپ بتائیے عیسیٰ افضل ہیں یا آپ؟ عیسیٰ کون ہے؟ کون ہے عیسیٰ؟ مردوں کو زندہ کرنے والا ہے عیسیٰ، قرآن میں جسے کہا گیا ہے مردوں کو زندہ کرنے والے ہیں عیسیٰ، اللہ کے نبی ہیں، حجت خدا ہیں، معصوم شخصیت ہیں. فرمایا عیسیٰ افضل یا آپ؟ اطمینان کے عالم میں فرمایا کہ میں عیسیٰ سے افضل ہوں. جو توجہ چاہوں گا، ایک ایک بندے کی توجہ چاہوں گا، جو جشن منانے آیا ہے، جشن سننے آیا ہے، جو علی کی مودت میں جھوم رہا ہے، جس کے دل کے کعبے میں علی بول رہا ہے، کیا فرمایا؟ کیا فرمایا کہ میں عیسیٰ سے افضل ہوں؟ راوی نے سوال کیا، مولا کیسے؟ کہا سن، جب عیسیٰ کی ولادت کا وقت آیا تھا، مریم بیت المقدس میں آنا چاہتی تھی، اللہ نے دور بھگا دیا کہ یہ میرا کعبہ ہے، کوئی جائے ولادت نہیں ہے. کہا جب میری ماں فاطمہ میں بطن میں تھا، اللہ نے دیوار کعبہ کو چیر دیا. بولو ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر ہے ادھر. نہیں نہیں ایسے نہیں، نعرہ لگے گا، انشاءاللہ لگے گا. چار مصرے، اللہ آپ کو سلامت رکھے. مسدد سنیت نے جو ہے وہ بیدار سماعتوں کے ساتھ اگر آپ سماعت فرما رہے ہیں، کیا فرمایا مولا نے؟ کہ میری ماں فاطمہ کے لیے جدار کعبہ جدار کعبہ نے راستہ دیا، جدار کعبہ پھٹ گئی، جدار کعبہ نے اپنا جگر چاک کر لیا میری ماں فاطمہ بنت اسد کے لیے، اس لیے میں عیسیٰ سے افضل ہوں. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ مریم کے جو بیٹے کی ولادت کا وقت آیا، نہیں نہیں ایسے نہیں، ذرا سا میرا ساتھ دیں تاکہ جو ہے وہ یہ اردو ادب سننے والوں کا مجمع ہے، کراچی ہے، شاہ فیصل ہے، دبستان ادب ہے. مریم کے جو بیٹے کی ولادت کا وقت آیا، توجہ ہے، آباد ہیں، بیدار ہیں، میرے ساتھ ہیں، ختم کر رہا ہوں اس مصرے پر. مریم کے جو بیٹے کی ولادت کا دن آیا، قبلے میں ٹھہرنے کا مگر حکم نہ پایا. جو ہے نا ہاتھ بلند ہو رہا ہے، اللہ سلامت رکھے. قبلے میں ٹھہرنے کا مگر حکم نہ پایا، پر مادر حیدر کا شرف حق نے بڑھایا. نہیں نہ ساتھ ہوتے جاؤں، جو پیچھے بیٹھے ہاتھ بلند کریں، خدا سلامت رکھے، نہ وہ اٹھتے ہوئے ہاتھوں پر علی کے ذکر پر مادر حیدر کا شرف
حق نے بڑھایا، حق نے بڑھایا، حق نے بڑھایا، ارے دیوار حرم شک ہوئی، اندر کو بلایا، تولو تو ذرا عیسیٰ و حیدر کو نظر میں، جنگل میں وہ پیدا ہو یہ اللہ کے گھر۔ واہ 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 بھائی، سبحان اللہ، کیا کہنے ہیں، کیا کہنے ہیں، کیا کہنے بھائی، سبحان اللہ۔ نثر میں اور نظم میں بہت ہی خوبصورت جامع انداز میں مولا کے داغر جناب سید حماد حیدر زدی صاحب ذکر فرما رہے تھے، دعا ہے مولا ان کی نیک توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ اور ماشاء اللہ کیونکہ وقت بالکل بھی نہیں ہوا، ابھی زیادہ ٹائم نہیں ہوا ہے، جناب حسین جعفری صاحب سے میں گزارش کروں گا، اگر حسین جعفری صاحب موجود ہیں میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں۔ جناب بغضِ حیدر، بغضِ حیدر کی دیمک، بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے۔ نام مولا تھوڑا تھوڑا بولیے گا بھیا۔ بغضِ حیدر، بغضِ حیدر، بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں۔ بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں۔ نام مولا شیر سننا بھیا۔ بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں، جو نبی کے، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں، وہ کسی کو منہ دکھانے کے لائق نہیں۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ۔ بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں، وہ کسی بھی زمانے کے لائق نہیں۔ بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں، وہ کسی بھی زمانے کے لائق نہیں۔ شعر سننا بھیا، اگر شعر پہنچ جائے تو دل سے دعا دیجیے گا۔ بادِ سرور، بادِ سرور یزید ایسا رسوا ہوا، اس کے بیٹے نے اس پر تبرا کیا۔ سلامت رہو۔ بادِ سرور یزید ایسا رسوا ہوا، اس کے بیٹے نے اس پر تبرا کیا۔ بادِ سرور یزید ایسا رسوا ہوا، اس کے بیٹے نے اس پر تبرا کیا۔ ارے لعنتوں نے، لعنتوں نے، لعنتوں نے غریبا پکڑ کر کہا، تو کہیں منہ دکھانے کے۔ واہ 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 حیدر، ہائے بغضِ حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے، وہ کسی بھی زمانے کے، تو کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں۔ بادِ سرور یزید ایسا رسوا ہوا، اس کے بیٹے نے اس پر تبرا کیا۔ لعنتوں نے غریبا پکڑ کر کہا، تو کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں۔ بغضِ حیدر اپنے ایمان کی روشنی کے لیے، اپنے ایمان کی روشنی کے لیے لائے ہو تم سقیفہ کے مجرم لیے۔ اپنے ایمان کی روشنی کے لیے
لائے ہو تم سکیفہ کے مجرم لیے، ارے مسجدیں تو بہت دور کی بات ہے، مسجدیں تو بہت دور کی بات ہے، بت گتوں میں جلانے کے۔ واہ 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 علی مالا، واہ واہ جی، کیا کہنے جیو جیو۔ مسجدیں تو بہت دور کی بات ہیں، بت گتوں میں جلانے کے لائق نہیں، بر محمد والے محمد صلوات۔ بھیا تین شعر یہ ہو گئے اور چار شعر میں ابھی بن کے مجھ سے پڑھنے لگا ہوں، ٹوٹل سات اشعار میرا نذرانہ آپ لوگ کیا حدی ہو جائے گا۔ بہرحال درود کا سارا دیتا محمد والے محمد۔ نصیب اپنا جگاتے ہیں یا علی کہہ کر، نصیب اپنا جگاتے ہیں یا علی کہہ کر، مقصروں کو جلاتے ہیں، نصیب اپنا جگاتے ہیں نام مولا۔ تھوڑا تھوڑا بس میں آخری ہوں، میرے بعد ایک کمیل بھائی رہ گیا ہے، تو بھیا تھوڑا تھوڑا جاگتے ہوئے میرے ساتھ مل کے پڑھ دیں، ذرا اس کلام کا حق ادا ہو جائے گا۔ نصیب اپنا جگاتے ہیں یا علی کہہ کر، جب تک پیچھے والوں کی آواز میں آئے گی میں نہیں شروع نہیں کروں گا بھیا۔ نصیب اپنا جگاتے ہیں یا علی کہہ کر، مقصروں کو جلاتے ہیں، نصیب اپنا جگاتے ہیں یا علی کہہ کر، نصیب اپنا جگاتے ہیں یا علی کہہ کر، مقصروں کو جلاتے ہیں یا علی کہہ کر، مقصروں کو منافقوں کو جلاتے ہیں یا علی کہہ کر۔ ہمارے ناروں پہ فتوے لگانے والوں سنو، سکون رسول بھی پاتے ہیں یا علی کہہ کر، سکون رسول بھی پاتے ہیں یا علی کہہ کر، نصیب اپنا۔ اچھا شیر محفل جو ہے وہ علم کی سایہ میں منعقد ہو رہی ہے، تو جو عزادار مومن مولا کا علم اٹھاتے ہیں یہ شعر خصوصاً میں ان سماعتوں کو عطیہ کر رہا ہوں۔ حسین والوں کے بازو ہیں شل نہیں ہوں گے، حسین والوں کے بازو ہیں شل نہیں ہوں گے، الحجر کا اٹھاتے ہیں یا علی کہہ کر، الحجر کا۔ اچھا جو صاحب اولاد بیٹھے ہیں اس شعر میں ان کو نذرانہ عقیدت پیش کر رہا ہوں۔ اچھا جو صاحب اولاد نہیں ہیں، جو اولاد کی حسد لیے بیٹھے ہیں مولا شب کے صدقے میں، اس دن کے صدقے میں، ان کو شہزاد علی اصغر کے صدقے صاحب اولاد کریں تو دیکھیے گا حضور، اور میری بھی خوش نصیب ہے کہ لاسٹ منتھ مجھے بھی مولا نے صاحب اولاد کیا، تو دیکھیے گا حضور۔ غذا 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 حرام کی کیسے کمائیں گے بچے، غذا حرام کی کیسے کمائیں گے بچے، ارے ہم کو رکس کھلاتے ہیں یا علی کہہ کر، ہم کو رکس کھلاتے ہیں یا علی کہہ کر، ہمارے بچے ہیں تمہارے بچے ہیں کمزور دل نہیں ہوں گے، تمہارے بچے ہیں
कमजोर दिल नहीं होंगे, हम को जगाते सुलाते हैं यानी। वाह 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 वाह, क्या कहने। कह कर हमरे को जगाते सुलाते हैं याले, कह कर नसीब अपना। बड़ी जिम्मेदारी के साथ शेर सुनेगा हुजूर। हराम माओं के बच्चों को आग लगती है, बच्चों को आग लगती है, हराम माओं के बच्चों को आग लगती है, शरीफ नारा लगाते हैं। बच्चों को आग लगती है, शरीफ नारा लगाते हैं याली, कह कर नसीब अपना। सलामत रहो भाई, बस मक्ति की इबादत। अली का नाम कसौटी है शरर नकवी, अली का नाम कसौटी है शरर नकवी, नकाब सबके हटाते हैं यानी, कह कर नकाब सबके हटाते हैं याली, कह कर नसीब अपना। भाई सुभान अल्लाह, हसन जाफरी साहब क्या कहने हैं, आबाद रहें। लीजिए साहब, वो घड़ी आ गई जिसका आप भी और हम सब मिलके बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि कब यहाँ केक कुशाई हो, और फिर इसके बाद जो रूहानी गज़ा के साथ साथ जिस्मानी गज़ा का भी अहतमाम है जनाब, केक कुशाई की रस्म की जा रही है। और अलविदाई कलाम पेश करने के लिए बयक वक्त जरी अब्बास से मैं गुजारिश करूँगा, मुझे हुक्म मिला कि जरी अब्बास साहब, अच्छा बरखुरदार जरी अब्बास से गुजारिश की जाती है कि वो तशरीफ़ लाएँ और बारगाह है अमीर अलमोमिनीन अलैहिस्सलाम में नजराने अकीदत बसूरत मनकबत पेश करने की सआदत हासिल फरमाए। आबाद नहीं शाद नहीं मिलके इनका इस्तकबाल कर लीजिएगा, नारा हाय जरी, बिस्मिल्लाह, सलावात पर मोहम्मद वाले। आप तमाम आशिकान अली को मेरी जानिब से जश्न मौलूद काबा बहुत बहुत मुबारक हो। बस जल्दी जल्दी दामन वक्त को मद्देनजर रखते हुए दो से तीन अशार पेश करूँगा। सलावात पर मोहम्मद वाले। नाम वही सूरत भी वही है, ये भी अली है वो भी अली है, नाम वही सूरत भी वही है, ये भी अली है वो भी अली है, इसकी रजा इसकी रजा उसकी मर्जी है, ये भी अली है वो भी अली। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। इसकी रजा उसकी मर्जी है, ये भी अली है वो भी अली है, नाम वही सूरत भी वही है, सब मिल के पढ़े, नाम वही सूरत भी वही है, ये भी अली है वो भी अली है। शेर पेश के मैं आ रहा हूँ। अर्श पे खुश है, अर्श पे खुश
काबे का रब है, काबे में बेजीम रजब है, काबे में बेजीम रजब है। ये कह के दीवार हसी है, ये भी अली है वो भी अली। बाबा मिलके कहो नारा है इधरी, आहा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जी। दीवार हसी है, ये भी अली है वो भी अली है, और जिद है तेरी बेकार नुसैरी, जिद है तेरी बेकार नुसैरी, बातें ना कर बहकी बहकी, बातें ना कर बहकी बहकी। अरे माना ये मुश्किल ही बड़ी है, ये भी अली है वो बोलो हैदर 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 हैदर। वाह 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 वाह। मुश्किल ही बड़ी है, ये भी अली है वो भी अली है, नाम वही। जिद है तेरी बेकार नुसैरी, बातें ना कर बहकी बहकी, बातें ना कर बहकी बहकी। माना ये मुश्किल ही बड़ी है, ये भी अली है वो भी अली है, नाम वही सूरत भी वही है, ये भी अली है वो भी अली है। और लाख फजाइल इसके छुपा ले, लाख फजाइल इसके छुपा ले, जितनी चाहे शान घटा ले, जितनी चाहे शान घटा ले। अरे तेरी मुकसर मौत यही है, ये भी अली है। बोलो हैदर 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 हैदर। आहा भाई सुभान अल्लाह जीते रहो मेरा बच्चा, निगाह बस से माला बचाएं, खुश रहो आबाद रहो। अच्छा ठीक है सरकार, केक कुशाई के लिए वहाँ पर जहाँ केक मौजूद है, माला का गादी का आलम मौजूद। तीन सलवात पढ़ लीजिए मिलके। हाँ सब मिलकर, हाँ सब मिलकर, हाँ सब मिलकर, सब मिलकर, सब मेरे साथ मिलकर अली कह रहे हैं। हाँ सब मिलकर, हाँ सब मिलकर बोलो अली अली, सब मिलकर बोलो अली अली, सब मिलकर बोलो अली अली। अली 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 Ali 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 Sirate Sabil bhi hai, Ali Sirate Sabil bhi hai, Ali hamara kafil bhi hai, Ali hamara kafil bhi hai, Ali ka mansab jaleel bhi hai, Ali ka mansab jaleel bhi hai, Ali ki midhat taweel bhi hai, Ali ki midhat taweel bhi hai, Ali khuda ki daleel bhi hai, Ali khuda ki दलील भी है। अली का दुश्मन अली का दुश्मन, अली का दुश्मन अली का दुश्मन जलील भी है, अली का दुश्मन जलील भी है। हकीकतन हकीकतन हम मोमिनों से जंग होगी, हकीकतन हकीकतन हम मोमिनों से जंग होगी, अगर उलझोगे इस अली से, यहाँ अली है वहाँ अली है, बताओ भागोगे किस अली से। अली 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 क
किसी भी मैदान विचों जा सुन ले सुन ले सुन ले नहीं ओ बजदा अली वाला सोना लगदा अली वाला सोना लगदा अली वाला सोना लगदा अली वाला अली मौला अली मौला मौला अली मौला अली मौला सब मिलके मिलके अली मौला मौला अली मौला मार के बोदला साईं जिस दम हाड़िया ने विच पाया तेवर बदले लाल सखी दे जोश शहबाज नू आया बोदले किते तू किते तू किते हे यो सजदा अली वाला सोना लगदा अली वाला सोना लगदा अली वाला प्यारा लगदा है अली वाला जी मौला अली मौला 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 अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला अली मौला मौला अली मौला अली मौला मौला अली मौला अली मौला अली मौला नबी मौला अली मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली मौला मौला बादल से जो पानी को गिराए वो अली है बादल से जो पानी को गिराए वो अली है दुनिया में हवाएं जो चलाए वो अली है दुनिया में हवाएं जो चलाए वो अली है बादल से जो पानी को गिराए वो अली है दुनिया में हवाएं जो चलाए वो अली है महराज में जो हाथ बढ़ाए वो मोहम्मद महराज में जो हाथ बढ़ाए वो मोहम्मद जो हाथ मोहम्मद मिलाए वो अली है अली मौला मौला नबी मौला मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली मौला मौला जो कुन का हदफ जो कुन का हदफ जो कुन का हदफ कुन को बताए वो अली है कुन कह के जो कुन कह के जो खुद कुन में समाए वो अली है जो कुन का हदफ कुन को बताए वो अली है कुन कह के जो खुद कुन में समाए वो अली है जो मौत से डर जाए अली हो नहीं सकता जो मौत से डर जाए अली हो नहीं सकता जो मौत को मरने से डराए वो अली है मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली मौला मौला अली लाली कलंदर मौला अली मौला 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 अली मौला अली मैंने जो मुश्किलों में पुकारा अली अली मैंने जो मुश्किलों में पुकारा अली अली मैंने जो मुश्किलों में पुकारा अली अली आए मदद के वास्ते बारा अली अली आए मदद के वास्ते बारा अली अली मैंने जो मुश्किलों में पुकारा अली अली आए मदद के वास्ते बारा अली अली उस शख्स के लहू में खराबी जरूर है उस शख्स के लहू में खराबी जरूर है जिस शख्स को नहीं है गवारा अली अली मौला अली मौला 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 मन
من كنت مولا من كنت مولا تمام مومنوں سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائے نثری مولا کا اہتمام ہے تمام آپ لوگ تشریف رکھے تمام مومن تشریف رکھے نثری مولا کا اہتمام ہے آپ لوگ بیٹھے آپ لوگ بیٹھ جائے ابھی آپ کے لیے سب کچھ آ رہا ہے بیٹھ جائیں بس ہے در